ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. سورة ملك کی آیات ہیں جن پر کئی ہفتوں سے درس چل رہا ہے. آج 31 مارچ ہے 2019. یہ تاریخ اس لیے اناؤنس کرنا ضروری ہے تاکہ لوگ میرے بیان کو بعض دفعہ گڑبڑ چل کر دیتے ہیں, اس میں پرانے کو نیا کر کے نئے کو پرانا کر کے, تو اس میں لوگ حیران ہوتے ہیں کہ جو پرانا بیان ہے اس میں مفتی صاحب نئے لگ رہے ہیں, نئے بیان میں مفتی صاحب دیکھنے میں پرانے لگ رہے ہیں, تو کنفیوژن ہو جاتی ہے لوگوں کو. ٹھیک ہے, سورہ ملک ان آیات پہ درس چل رہا ہے کہ تم اپنی بات چھپا کے کہو یا سب کے سامنے ظاہر کر کے کرو. انہو علیم بذات صدور, وہ سینوں کے بھیدوں کو جانتا ہے. تو اس پر میں نے بیان کیا تھا کہ یہ لوگوں کے ذہن میں شیطان ایک وسوسہ ڈالتا ہے کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ کروڑوں اربوں لوگوں کی بات اللہ ہر وقت سن رہا ہے, ہم جب ایک کی طرف کان لگاتے ہیں تو دوسرے کی ہماری سمجھ میں نہیں آتی, تیسرے کی سنتے ہیں تو پہلے دو کسے رہ جاتے ہیں. اللہ ہر وقت ہر ایک کی سن رہا ہے. تو یہ اعتراض اور اشکال ہمیں اس لیے ہوتا ہے کہ ہم اللہ کو اپنے اوپر قیاس کر رہے ہوتے ہیں. ایک بات خوب اچھی طرح سمجھ لو, خوب اچھی طرح, کہ جو لوگ بھی مذہب کے مخالف ہیں نا, مخالف, ان کے جتنے بھی دلائل ہیں اسلام کے خلاف, اللہ کے وجود کے خلاف, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے خلاف, ابھی دیکھو حضرت اقدس حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہ العالیہ پر جب قاتلانہ حملہ ہوا, اللہ نے بچایا آپ کو, تو مجھے ایک صاحب بتا رہے تھے کہ جو ایتھیس قسم کے لوگ ہیں, مذہب مخالف لوگ ہیں, انہوں نے اس پر بھی مذاق اڑایا ہے. کسی نے یہ کمنٹ کر دیے یا کوئی پوسٹ چلا دی کہ وہ فرشتوں نے ان کی گولی, یعنی فرشتوں نے وہ گولی دائیں بائیں کر دی, حالانکہ حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب نے ایسا کوئی بیان نہیں دیا کہ فرشتوں نے جو گولی آ رہی تھی وہ ادھر ادھر لے گئے. کسی نے کر دیا ہوگا کہ بھائی میرا خیال ہے یہ گولی کس نے دائیں بائیں کر دی, فرشتوں نے. اس پہ جو اسلام مخالف لوگ ہیں ان کو مذاق اڑانے کا گویا موقع مل گیا کہ کیا فرشتے, ہاں فرشتوں نے یوں کر دیا ہوگا, فرشتوں نے یوں کر دیا ہوگا. حالانکہ فرشتے کر سکتے ہیں, یہ کوئی عقل کے خلاف نہیں ہے. وہ جو مذاق اڑا رہے ہیں, میں نہیں کہہ رہا کہ یہ فرشتوں نے کیا ہے, مجھے نہیں پتا, جو بھی ہوا ہے بس بچ گئے, اتفاقی طور پہ بھی بچت ہو سکتی ہے, خاص اللہ کی مدد بھی ہو سکتی ہے. جب اچھے پہلو پر اس کو پھیرنا ممکن ہے تو اتفاقی واقعہ کیوں قرار دے انسان, یہ بولے بھائی بہت بڑے بزرگ تھے, عالم تھے, تو اللہ نے بچا لیا, دعائیں کام آ گئیں. تو اب چونکہ کسی نے فرشتوں کا بھی ذکر کر دیا تو لبرل جو لوگ ہیں جو اللہ کو نہیں مانتے,
ان کو مذاق اڑانے کا گویا کہ ایک موقع مل گیا. انہوں نے کہا ہوں فرشتوں نے, فرشتے یہ بس, یعنی ان کا مقصد ہے کہ یہ مولویوں نے نا لوگوں کو فرشتوں, جن, چڑیل, بھوتوں کے چکر میں ڈالا ہوا ہے. حالانکہ فرشتے کا کسی چیز کو دائیں یا بائیں کر دینا یہ عقل سے بعید, یہ عقل کے خلاف نہیں ہے. یہ لوگ اس بیس پہ ان باتوں کا مذاق اڑاتے ہیں. یہاں تو ہم نہیں کہہ سکتے فرشتوں نے کیا ہے, لیکن بہت سی جگہوں پہ قرآن و سنت سے ثابت ہے کہ فرشتے انسان کی مدد کرتے ہیں, بہت سی جگہوں پہ ثابت ہے اور کی ہے فرشتوں نے. یہ مشاہدات پر مبنی ایک حقیقت ہے. جب صدر ضیاء کے دور میں رشیا کے خلاف افغانستان میں جہاد ہو رہا تھا, بہت سے لوگوں نے فرشتوں کو اپنی آنکھوں سے اترتے ہوئے دیکھا ہے انسان کی مدد کے لیے. آپ کو ایک چیز نظر نہیں آ رہی تو آپ بولو بھائی مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی. آپ انکار کس بیس پہ کرتے ہو؟ آپ کہہ دو کہ میری تحقیق سے یہ کیا ہے, ہر چیز میں ٹانگ اڑانا, بولو بھائی یہ اچھا کام تھوڑی ہوتا ہے. ہر چیز میں آپ ٹانگ اڑاؤ کہ جو چیز آپ کی سمجھ میں نہیں آ رہی تو اس کا مطلب وہ ہے ہی نہیں. آپ مجھ پہ اعتراض کر سکتے ہیں کہ مفتی صاحب آپ بھی تو بہت سی چیزوں میں کہتے ہو جیسے روحانی عاملوں کے بارے میں ہیں بھائی کہ یہ ہماری سمجھ میں نہیں آ رہی, تو آپ اس فیلڈ میں ماہر نہیں ہو تو آپ کی بھی سمجھ میں نہیں آ رہی, تو آپ کو ان کی فیلڈ میں ٹانگ اڑانے کی بولو بھائی کیا ضرورت. اس کا جواب یہ ہے کہ جو چیز سمجھ میں نہیں آ رہی اگر اس کے برحق ہونے کی کوئی اور دلیل ہے, کوئی اور دلیل اس کے برحق ہونے کی قائم ہو گئی ہے, تو پھر ضروری نہیں کہ وہ آپ کی سمجھ میں آئے تو ہم ایمان لائیں, ہم اس کو کسی اور دلیل سے ایمان لا رہے ہیں. فرشتے ہماری بھی سمجھ میں نہیں آتے لیکن ان کے برحق ہونے کی ایک دلیل ہے قرآن و سنت جو ہماری سمجھ میں آتا ہے. بہت مشکل, وہ سمجھ میں آتا ہے کہ وہ غلط نہیں کہتے, وہ غلط اس کے برحق ہونے کی دلیل قائم ہو چکی. دیکھو ایک مثال دیتا ہوں, آپ ڈاکٹر کے پاس گئے, آپ کو مسلسل کھانسی ہے, کچھ علامتیں دیکھ کے ڈاکٹر نے کہا کہ آپ کو ٹی بی ہے. اب چونکہ یہ آپ کی فیلڈ نہیں ہے تو آپ کی سمجھ میں نہیں آئی, مگر پھر بھی آپ ٹیسٹ کرواؤ گے, علاج کرواؤ گے, لوگ کہیں گے تمہیں سمجھ میں آ گیا کہ ٹی بی ہے. آپ کہو گے بھائی مجھے تو سمجھ میں نہیں آ رہا لیکن جس ڈاکٹر نے مجھے کہا ہے وہ ڈاکٹر مجھے سمجھ میں آ رہا ہے کہ وہ ڈاکٹر ہے. اس کا ڈاکٹر ہونا دلیل سے کیا ہے؟ ثابت ہے. تو اب میری سمجھ میں نہیں آئے گا تو بھی میں مانوں گا کیونکہ دلیل اس کے برحق ہونے پر قائم ہو چکی ہے. تو روحانی علاج والے جو کچھ کر رہے ہیں نا لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے, یہ میری سمجھ میں نہیں آتا لیکن کسی کی بھی سمجھ میں نہیں آتا, صحیح ہے نا, خود ان کی اپنی بھی سمجھ میں نہیں آتا. ان کے پاس جب بیٹھ جاؤ نا, ان سے کچھ کراس کوئسچن پوچھو تو ان کی بھی سمجھ میں نہیں آتا. جنات جلا دیے, 10,000 جلا دیے, اس کے ساتھ اتنے جنات, اس کے ساتھ اتنی چڑیلیں, اور برحق ہونے کی کوئی دلیل ہے نہیں. کیونکہ برحق ہونے کی دلیل یا تو شریعت سے ہوتی ہے یا مشاہدے سے ہوتی ہے, یا تو اسلام کہہ دے کہ یہ ایسا ہے تو ہم مان لیں گے, یا مشاہدہ ہو جائے. نہ مشاہدہ ہے, مشاہدہ تو ان کے باطل ہونے پر ہے کہ ان کے پاس یہ کچھ ہوتا, جنات جلا دیے, جن سے یہ کروا دیا, وہ کروا دیا, بہت سارے کام ان کے خود نہیں ہو رہے ہوتے. کیوں نہیں ہو رہے بھائی تمہارے؟ اب یہ ٹاپک پھر میں ادھر نکل جاؤں گا تو پھر موضوع چینج ہو جائے گا. عامروں کی اچھی خاصی دھنائی الحمدللہ ہو چکی ہے, اب وہ خود ہی آٹومیٹک ہو گئے ہیں. اب میں تو کافی حد تک چپ ہو گیا, اب وہ خود میرے خلاف آٹومیٹک چل پڑے ہیں. وہ خود ہی جا رہے ہیں میرے خلاف پوسٹیں بنا بنا کے بدنام کرنے کے لیے, چلائے جا رہے ہیں, چلائے جا رہے ہیں, چلائے جا رہے ہیں. میں نے کہا چلو, یہ خود پاگل ہونے کی دلیل ہوتی ہے, ٹھیک ہے نا. اچھا خیر, تو جب کسی چیز کے برحق ہونے کے اخبار, خبر, ثقہ آدمی کی خبر, یہ خود ایک دلیل ہوتی ہے کسی چیز کے برحق ہونے پر. فرشتوں کا وجود, فرشتے انسان کی مدد کرتے ہیں, اس پر اتنے تواتر سے روایات ہیں, اتنے تواتر سے لوگوں کے مشاہدے ہیں کہ آپ ان مشاہدوں کا انکار نہیں کر سکتے.
قرآن و سنت نے تو بتایا کہ فرشتوں کا وجود ہے، وہ تو اللہ اس کے رسول نے بتایا، وہ تو ہمیں ان کے بتانے سے یقین آ گیا، لیکن اس کے علاوہ بھی اخبار ہیں۔ میں نے ایک واقعہ آپ لوگوں کو پہلے بھی بیان میں سنایا تھا کہ ہندوستان میں ایک مرتبہ ہندوؤں نے حملہ کیا مسلمانوں کی آبادی پہ، جو عینی شاہد ہیں نا ان سے میں نے یہ واقعہ خود سنائے، انہوں نے مجھے خود سنایا کہ ہماری بستی تھی جس پر ہندوؤں نے حملہ کیا، تو وہاں ایک بزرگ تھے، کیونکہ بزرگ الحمدللہ ہر دور میں ہماری تحقیق کے مطابق، بولو بھائی، ہر دور میں ہوتے ہیں۔ ابھی میرا پنجاب میں بیان ہوا تو وہ مجھے بار بار کہہ رہے تھے کہ ہمارے جو بزرگ ہیں ان پر یہ اعتراض، یہ اعتراض، یہ اعتراض۔ میں نے کہا چلو مان لیا ہمارے بزرگوں پہ یہ اعتراض ہے، صحیح والے بزرگ لے آؤ، جیسے وہ منکرین حدیث بخاری مسلم کو غلط کہتے ہیں نا، ہم کہتے ہیں چلو فرض کر لو غلط ہے، تو صحیح نبی کے اقوال کی صحیح کتابیں کہاں ہیں؟ تو قرآن کی جو نبی نے تشریح کی ہے وہ کہاں گئی؟ تو ایسے ہی میں کہتا ہوں، اگر ہمارے والے غلط ہیں تو صحیح والے تم سند کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک پیش کر دو کہ یہ میرے دادا بزرگ، یہ میرے پردادا بزرگ، یہ ان کے ابا بزرگ، اور یہ سلسلہ کہاں تک پہنچتا ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک، تو ہم مان لیں گے کہ یہ والے صحیح تھے۔ اور وہی بات گھوم گھوم کے، اگر آپ کہتے ہو نہیں میں بزرگوں کو مانتا ہی نہیں، میں تو قرآن و حدیث کو مانتا ہوں، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ قرآن و حدیث کو بھی نہیں مانتے، کیونکہ جیسے جو حدیث کا انکار کرنے والا ہے وہ جب یہ کہتا ہے کہ میں صرف قرآن کو مانتا ہوں حدیث کو نہیں مانتا، تو وہ قرآن کو بھی نہیں مانتا، کیونکہ حدیث کو حجت کس نے قرار دیا؟ قرآن نے۔ تو اسی طرح جو کہتا ہے میں بزرگوں کو نہیں مانتا، یہ سب غلط ہیں، میں صرف قرآن کو مانتا ہوں، تو وہ قرآن و حدیث کو بھی نہیں مانتا، کیونکہ قرآن و حدیث کے مطابق امت میں کسی بھی زمانے میں بزرگ شارٹ نہیں ہوں گے، ٹھیک ہے نا، ہر دور میں بزرگ ہول سیل کے حساب سے موجود رہیں گے، یہ قرآن و حدیث سے ثابت ہے۔ نہیں آ رہی بات؟ ہاں اس میں فرق کرنا پڑے گا، صحیح بزرگ اور غلط۔ تو آپ ہمارے والوں کو، جو ہمارے نہیں ہیں صرف، سب کے ہیں، تھے وہ سب کے، لیکن آپ نے چونکہ ان سے کنارہ کشی اختیار کر لی، اپنے دامن کو ان سے دور کر دیا، اب آپ کے پاس بزرگ ہیں نہیں، تو آپ نے جو سب کے بزرگ تھے ان کو ہمارے کھاتے میں ڈال دیا کہ یہ آپ لوگوں کے ہیں اور آپ ان کا دفاع کر رہے ہو، حالانکہ وہ سب کے ہیں۔ آج اگر کوئی امام بخاری پر اعتراض کرتا ہے تو ہم سب دفاع کریں گے نا، اب وہ کہے کہ تم اپنے بزرگوں کا دفاع کر رہے ہو، بھائی یہ ہمارے نہیں ہیں تو سب کے ہیں، کہ نہیں تمہارے ہیں ہمارے نہیں ہیں، تو ہم کہیں گے تھے تمہارے بھی، تم نے خام خام اپنے آپ کو ان سے برات کا اعلان کر دیا ہے، تو سب کے ہیں۔ ہندوستان میں، بر صغیر میں، عرب میں، پوری دنیا میں، جہاں بھی کوئی اللہ والا آیا ہے جس نے دین کے لیے محنت کی ہے، وہ ہم سب کا کیا ہے؟ بزرگ ہے، ہم سب کے ذمے ہے اس کا دفاع کرنا، اور اگر اس سے کوئی غلطی ہوئی ہے، جو کہ ہو سکتی ہے، تو اس غلطی میں اس کو فالو نہ کرنا۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ غلطی میں بھی اس کو فالو کریں گے تو یہ شخصیت پرستی ہے جو اسلام میں جائز نہیں ہے۔ خیر، تو یہ جو فرشتوں کا، وہ مجھے بتا رہے تھے کہ ایک بزرگ تھے، اب وہ چونکہ بزرگ دیوبند سے پڑے ہوئے تھے، تو میری کمبختی کے میں دیوبند کا نام لے رہا ہوں، ٹھیک ہے نا، پڑے ہوئے وہاں سے تھے، مجبوری ہے۔ لوگ کہتے ہیں مسلک کی باتیں کر رہے ہیں، میں مسلک کی بات نہیں کر رہا، وہ اتفاق کی واقعہ ہے کہ وہ کہاں سے پڑے ہوئے تھے، دیوبند سے، ٹھیک ہے نا۔ تو وہ ان جنہوں نے مجھے یہ واقعہ سنایا نا، ان کا تعلق تھا تبلیغی جماعت سے، ہمارے محلے میں بہت نیک آدمی تھے، میں ان کو دیکھتا تھا ہر وقت نماز میں، تہجد میں، اور بڑا بڑا بڑے اللہ والے آدمی تھے، تو میری ان سے گپ شپ تھی۔ تو انہوں نے بتایا کہ حملہ کرنے کے لیے آئے، یہ مسلمان بہت کمزور تھے، ہوتا نا بلوا، پہلے بہت ہوتا تھا بلوا ہندوستان میں، کہہ رہے ہیں کمزور تھے، کچھ بھی نہیں تھا، کہہ رہے میں نے ان بزرگ کو دیکھا، وہ گھر کی چھت پہ کھڑے ہوئے اور اللہ سے گڑ گڑا کے دعا مانگنا شروع کی انہوں نے، کہہ رہے ہم نے اپنی آنکھوں سے گھوڑوں پر فرشتوں کو اترتے ہوئے دیکھا ہے، گھوڑوں پر اترتے ہوئے دیکھا، اور پھر پوری فوج نے ان پہ حملہ کیا، ان کو مارا، قتل کیا، بہت سے فرار ہو گئے، بھاگ گئے۔ یہ میں نے اپنے کانوں سے ان بزرگ سے براہ راست سنا ہے، اور مجھے یقین ہے کہ وہ جھوٹ بولنے والے نہیں ہیں۔ تو یہ مدد فرشتوں کی، یہ مشاہدے پر مبنی، آپ کا مشاہدہ نہیں ہے تو آپ مذاق اڑاؤ،
آپ کہو یہ ڈرامے بازی ہے، ٹھیک ہے، چلو یہ مشاہدہ غلط ہو سکتا ہے، لیکن جیسے یاد رکھو ایک شخص کے سچے ہونے پر جب دلیل قائم ہو جائے تو اس کی خبر کو سچا مانا جاتا ہے، حالانکہ جج نے خود وہ واقعہ اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا ہوتا، لیکن جج پابند ہے کہ جب گواہوں کا سچا ہونا ثابت ہو جائے تو آپ ان کی گواہی کے مطابق فیصلہ کرنے پر مجبور ہیں، حالانکہ اس میں کسی کا نقصان بھی ہو رہا ہے۔ تو یہ کیا بات ہے کہ جب ایک شخص کا سچا ہونا دلیل سے ثابت ہو گیا اور وہ کوئی ایسی بات بھی نہیں کر رہا جو عقل کے خلاف ہے، وہ عقل سے بالا تر بات کر رہا ہے، آپ کی عقل کی پہنچ نہیں ہے وہاں تک، اگر وہ عقل کے خلاف بات کرتا تو جھٹلاتے آپ۔ ایک ہوتا ہے ماوراء العقل، عقل کی وہاں تک پہنچ نہیں ہے، اور ایک ہے عقل کے خلاف۔ کوئی یہ کہتا ہے کہ دو اور دو پانچ ہوتے ہیں تو یہ ماوراء العقل نہیں ہے، یہ عقل کے خلاف ہے، ساری دنیا بھی جمع ہو کر کہہ دے کہ دو اور دو پانچ ہیں تو وہ دنیا کو بیوقوف کہا جائے گا، غلط کہا جائے گا، کیونکہ یہ ہماری عقل کے دائرے میں یہ چیز آتی ہے کہ بھئی دو کو دو سے ملایا جائے تو چار جواب آئے گا، پانچ نہیں آئے گا، یہ عقل کے خلاف ہے۔ اور ایک چیز ایسی چیز ہے کہ ہماری عقل وہاں تک پہنچ ہی نہیں پاتی، کیونکہ وہ مادی، ہم مادی زندگی دیکھی ہے، ہم نے، ہم جو چیز دیکھتے ہیں جہاں تک ہمارے دماغ کی پہنچ ہے وہ ہماری ریسرچ میں آئے گی۔ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں دنیا میں جو ہماری لیبورٹری میں ٹیسٹ نہیں ہو سکتی، ہم تو ایک حد تک جا سکتے ہیں، ہماری دیکھنے کی صلاحیت محدود ہے یا نہیں ہے، اب کہ چونکہ مجھے نظر نہیں آ رہا، وہاں تک میں دیکھ رہا ہوں، اس سے آگے مجھے نظر نہیں آ رہا، تو جو چیز نظر نہیں آ رہی وہ ہے ہی نہیں، ہم کہیں گے بھائی تیری نظر وہاں تک ہے، اس سے آگے آپ نہ کسی چیز کے ہونے کا فیصلہ کر سکتے ہیں نہ کسی چیز کے نہ ہونے کا فیصلہ کر سکتے ہیں۔ میں کہوں چونکہ مجھے سنائی نہیں دے رہا کہ امریکہ میں اس وقت میرے ماموں یا میری خالہ کس سے بات کر رہے ہیں، اس کا مطلب وہ چپ بیٹھے ہوئے ہیں، تو لوگ کہیں گے بھائی تم یہاں تو اندازہ لگا سکتے ہو کہ کون کس سے بات کر رہا ہے، امریکہ میں تمہارے چاچے ماموں خالہ پھپھو کس وقت بات کر رہے ہیں اس کا تم فیصلہ نہیں کر سکتے، کیونکہ تمہارے کانوں کی سماعت وہاں تک نہیں ہے، تم نہ یہ فیصلہ کر سکتے ہو کہ وہ کسی سے بات کر رہے ہیں، نہ یہ فیصلہ کر سکتے ہو کہ نہیں، آپ کہو گے یہ میری کانوں کی سماعت کے دائرے سے باہر کی چیز ہے یہ، تو اس میں توقف، کسی اور دلیل سے ثابت ہو گیا خاموش رہنا تو مان لیں گے، کسی اور دلیل سے ثابت ہو گیا بولنا تو مان لیں گے کہ بول رہے ہیں، سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے؟ تو یاد رکھو جب کانوں میں سننے کی صلاحیت محدود، ناک میں سونگھنے کی صلاحیت محدود، آنکھوں میں دیکھنے کی صلاحیت محدود، تو یہ دنیا میں کون سا پاگل سائنسدان ایسا پیدا ہو گیا جو کہہ کے دماغ میں سوچنے اور ہماری مشینوں میں تحقیق کی صلاحیت محدود نہیں ہے، ہم فرشتوں کو بھی ریسرچ کر کے بتا سکتے ہیں کہ وہ ہیں یا نہیں ہیں، بھائی نہیں ہے، آپ کی بھی ایک دائرہ ہے، اس سے آگے آپ ترقی نہیں کر سکتے، اس سے آگے آپ بڑھ ہی نہیں سکتے ہیں، تو اس سے آگے آپ سائنس کی دنیا میں بات ہی نہیں کر سکتے کہ یہ ہے یا نہیں، لہذا وہ آپ کا ٹاپک ہی نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ میری عقل میں فرشتے نہیں آ رہے، کسی لیبورٹری میں نہیں ہے، یہی مذاق اڑایا فیس بک پہ لوگوں نے، کون سی لیبورٹری ہے جس نے آج تک کسی فرشتے کو ٹریس کیا ہو، یہ فرشتہ نیوٹن کی سمجھ میں کیوں نہیں آیا، ایڈیسن نے بلب ایجاد کر لیا فرشتہ کیوں نہیں نظر آیا، ابے بھائی ایڈیسن، وہ کیا نام تھا اس کا، ایڈیسن ہی تھا نا، وہ بلب کو ایجاد کر کے آپ یہ کیوں نہیں کہ اس کو موبائل فون کیوں نہیں سمجھ میں آیا ایڈیسن کے، جو چیزیں تحقیق میں آ سکتی ہیں وہاں تک وہ نہیں پہنچا، تو جو چیزیں انسان کی عقل کے دائرہ کار میں آتی نہیں ہے وہاں تک کیسے پہنچے گا وہ، کیا ہو گیا؟ جب کوئی آپ سے کہا کرے نا یہ جو سائنس، یہ جو فرشتے ہیں اور یہ جو جنات ہیں، یہ اتنا بڑا جو جاپان کا سائنسدان ہے اس کی سمجھ میں کیوں نہیں آیا، تو آپ اس سے کسی بڑے سائنسدان کا نام لے لیا کرو کہ اس کی سمجھ میں وہ دوسرے سائنسدان کی تحقیق کیوں نہیں آئی، وہ دوسری تحقیق اس نے کیوں کی ہے، اس نے کیوں نہیں کی ہے بھائی، تو جو چیزیں قابل تحقیق ہیں وہ بھی ہر ایک سائنسدان کی سمجھ میں نہیں آتی، کسی کی سمجھ میں کیا آئے گا، کسی کی سمجھ میں کچھ اور آئے گا، تو جو تحقیق کے قابل ہی نہیں ہے وہ مادی چیز ہی نہیں ہے،
اس کے بارے میں یہ کہنا کہ اتنے بڑے سائنسدان امریکہ کی سمجھ میں نہیں آئے فرشتے تو یہ مولویوں کی سمجھ میں کہاں سے آ گئے, تو یہ پرلے درجے کی حماقت اور بے وقوفی ہے. سمجھ رہے ہو بات کو؟ پرلے درجے کی بے وقوفی ہے. یہ حیرت اس پر ہے کہ یہ لوگ کہتے ہیں ہم عقل سے فیصلہ کرتے ہیں, لیکن یہ عقل کے علاوہ ہر چیز سے فیصلہ کرتے ہیں, فیصلہ کرنے میں یہ عقل استعمال نہیں کرتے. یاد رکھو عقل صرف ان لوگوں کے پاس ہوتی ہے جو مذہب کو فالو کرتے ہیں. کسی بڑے سے بڑے فنٹر کو میرے سامنے بٹھا دے, میں بڑے دعوے نہیں کر رہا, دو منٹ میں انشاءاللہ بتا دوں گا کہ ان میں عقل کے علاوہ دنیا کی ہر چیز ہے ان کے دماغ میں. یہ صرف دعوے ہیں, جیسے ویمن رائٹس پہ دعوے ہیں نا, عورت کی آزادی, مقصد ہے عورت کا بیڑا غرق. تو ایسے ہی یہ دعوے کرتے ہیں, ہم عقل کو مانتے ہیں, ہم عقل کو مانتے ہیں, ہم مولویوں کی طرح بے عقلی کی باتیں نہیں کرتے. اصل بات یہ کہ عقل کے علاوہ دنیا کی ہر چیز کو مانتے ہیں, یہ عقلی کو نہیں مانتے. اگر عقل اللہ کے وجود کے انکار کی طرف لے کر جاتی, اگر عقل ہمیں پیغمبر کی رسالت کا انکار کی طرف لے کر جاتی, اگر عقل جنت اور جہنم کا انکار کرواتی انسان سے, تو قرآن بار بار عقل کے استعمال کا حکم نہ دیتا. نہیں یاری بات, یہ قرآن کا پھر معاذ اللہ ویک پوائنٹ ہو جاتا. مذہب کا ویک پوائنٹ کیا ہوتا؟ عقل کا استعمال. دیکھو کسی روحانی عامل کے پاس جاؤ آپ, مثال اب یہی والی بیٹری ہے تو کیا کروں, اس سے آپ کہو کہ بھائی تم میں اگر تمہارے پاس اتنے جنات ہیں تم یہ کر سکتے, یہ کیوں نہیں کر سکتے تم, تو وہ کیا کہے گا؟ بھائی یہ راز کی باتیں ہیں, وہ آپ کو عقل استعمال نہیں کر, اس کو پتا ہے. تبھی بیوقوف لوگ زیادہ ان سے متاثر ہوتے ہیں. خواتین زیادہ جاتی ہیں عاملوں کے پاس یا مر جاتے ہیں, مجھے یہ بتاؤ کیوں؟ عقل مردوں میں زیادہ ہے خواتین میں؟ مردوں میں, مرد جلدی متاثر نہیں ہوتا ان بیوقوفوں سے. روحانی عاملوں میں کے پاس خواتین کا رش زیادہ ہوتا ہے, مردوں کا رش زیادہ نہیں ہوتا, کیونکہ مرد کو بیوقوف بنانا, تھوڑا سا معذرت خواتین بھی بیان سن رہی ہیں, مرد کو بیوقوف بنانا تھوڑا سا مشکل ہے, تھوڑا مشکل کام ہے, خواتین کا رش زیادہ ہوگا. جس مولوی کے بیان میں خواتین اور بچوں کا رش زیادہ ہونا, سمجھ لو کہ بتا رہا ہوں, معذرت, سمجھ رہے ہیں؟ آہستہ سے بولا, میں نے سنائی نہ دی اس کو, تو اللہ کرے نہ سنائی دیا ہو بھائی. خوف مجھے عاملوں سے اتنا ڈر نہیں لگتا, کیوں بتا رہا ہوں, عاملوں سے ڈر نہیں لگتا اتنا. خواتین کو یہ, تبھی خواتین کا رش جادوگروں کے پاس, عاملوں کا, یہ لوگ بیوقوف بنا دیتے ہیں چکنی چپڑی باتوں سے. خواتین دل کی نرم ہوتی ہیں اور ان میں وہ قوت فیصلہ نہیں ہوتا, وہ چکنی چپڑی باتوں میں جلدی آ جاتی ہے. تم پہ سانس نے جادو کیا, تم پہ فلاں نے کیا. مرد بھی بیوقوف بنتا ہے لیکن اتنی جلدی نہیں, اور کم بنتے ہیں. وہ کہتا ہے بھائی کہاں سے آ گیا یہ, کون ہے تو, ہے کیا, تجھے کیسے پتا چلا, تو خود اتنا غریب کیوں ہے بھائی, تجھے میرے مسائل پتہ ہے اپنے, تجھے پتا ہے تیری بیگم کہاں ہے اس وقت, ہے ٹھیک ہے نا, تو دوسروں کی بیگم ہے گھر سے جنات کے ذریعے لا رہا ہے, تو تیری اپنی بیگم کیوں نہیں آ رہی, وہ کیوں بھاگی ہوئی ہے چھ مہینے سے. تو وہ جو ہے نا استخارے بھی نکال کے, خواتین استخارے زیادہ نکلواتی ہیں مولویوں کے پاس جاتی ہیں. تو میں کہتا ہوں خواتین سے کہ جس مولوی کے پاس گئی ہو استخارہ نکال لیں, اس سے پوچھو تم نے جب شادی کی تھی تو استخارہ نکالا تھا؟ تمہیں تو جو پسند آیا فوراً. اب ہمارے گھروں کے رشتے خراب مت کرو, ہمیں بھی اپنے بیٹے یا بیٹی کے لیے کوئی پسند آیا تو کرنے دو, استخارے نکال کے کباب میں ہڈی مت بنو. تو مرد میں قوت فیصلہ, سب مردوں کی بات نہیں کر رہا, اکثر مرد میں, بعض عورتیں مردوں سے زیادہ ذہین ہوتی ہیں, وہ تو ہوتا ہے ہر فیلڈ میں. اوور آل جو کی بات کر رہا ہوں, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عورت تھی مگر اللہ نے بہت زیادہ بڑے بڑے صحابہ سے زیادہ ذہین بنایا تھا آپ کو. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ اگر عقل جو ہے نا وہ اللہ اس کے رسول کا انکار کرواتی, تو قرآن جگہ جگہ عقل کے استعمال کا حکم نہ دیتا, بلکہ عقل مذہب کی کمزوری ہوتی. مذہب کہتا بس عقل استعمال نہ کرو, بس سر ہلاتے رہو بیٹھ, ایسا ہی کہتا نا. جیسے جب آپ کراس کوئسچن, کوئی جعلی, چلو عاملوں کو چھوڑو یار, بہت ہو گیا بیچاروں کا, کوئی جعلی ڈاکٹر آیا ہوا محلے میں آپ کے, جعلی ڈاکٹر کلینک کھول کے بیٹھ گیا, تھری پیس سوٹ اور ٹائی. اب آپ گئے, آپ بولے بھائی تم ڈاکٹر ہو,
تمہارے پاس کیا دلیل ہے کہ تم ڈاکٹر ہو؟ تو وہ ایم بی بی ایس کی اپنی سند پیش کرے گا نا، وہ ڈگری نہیں دکھا رہا، وہ کہہ رہا ہے یار میرا حلیہ ڈاکٹروں والے لگ رہا ہے، میں کوئی بھنگی چمار لگ رہا ہوں تمہیں شکل سے؟ دو نمبر لوگ اسی طرح بات کو گھماتے ہیں نا کہ میں ڈاکٹر نہیں ہوں تو یہ کلینک تمہارے باپ نے کھلوائی ہے، اس طرح کی باتیں کرتے ہیں جو دو نمبر لوگ ہوتے ہیں، یہ جو چیئر اور یہ جو آلات ہیں اور یہ جو دوائیں اور یہ جو بیٹھا ہوا ہے یہاں پہ کمپاؤنڈر ہے، یہ سب مذاق کر رہا ہوں میں، ایسی باتیں کرے گا نا، یہ تمہیں مذاق نظر آ رہا ہے؟ تو آپ بولو گے بھائی یہ تو سب ادھار مل جاتی ہیں، کمپاؤنڈر بھی ادھار مل جاتا ہے، مختلف قسم کے سیرپ بھی ادھار مل جاتے ہیں، انجیکشن بھی ادھار مل جاتے ہیں، چیئر بھی خریدنا کوئی مشکل. اب آپ باتیں کر رہے ہو کس کی؟ عقل کی، لاجک. یہ ساری باتیں کس کی ہوں گی؟ لاجک. ان کی کوئی لاجک ہے؟ آپ کہو گے بھائی یہ سب چیزیں مل جاتی ہیں، اصل یہ کچھ بھی نہ ہوتا، آپ دھوتی بنیان میں ہوتے، سرٹیفکیٹ ہوتا آپ کے پاس ہے، تو میں مان لیتا کہ آپ ڈاکٹر ہیں، اگرچہ ڈاکٹروں والا حلیہ نہیں ہے. اصل چیز ہے سرٹیفکیٹ دکھاؤ. وہ کہہ رہے نہیں میں پاگل ہوں، یہ تھری پی سوٹ پہن کے ویسے ہی بیٹھا ہوں، میرے شکل سے میں جھوٹا نظر آ رہا ہوں، جاؤ میرے ابا سے پوچھو، میرے ماموں سے پوچھو، میں نے کبھی زندگی میں جھوٹ نہیں بولا. تو آپ کی بات ہوگی عقل کے مطابق. تو اس کی بات سے عقل مند لوگ متاثر ہوں گے یا بے وقوف؟ بے وقوفوں کا اتنا رش لگ جائے گا، جیسے کہ آج کل ایک صاحب نے مجھے یوٹیوب پہ ایک ڈاکٹر ہیں، وہ ڈاکٹر بھی ہیں حکیم بھی ہیں، بڑے زبردست ٹوٹ کے بتاتے ہیں وہ، اور بڑے ماشاءاللہ ایک انہوں نے کلینک کھولی ہوئی ہے، میز کرسی آلات والات. میں نے کہا بھائی تحقیق کرو یہ ڈاکٹر ہے بھی یا نہیں ہے، یوٹیوب پر ایک سے ایک پھینکو پڑا ہوا ہے. کوئی ایک صاحب آئے ہیں مارکیٹ میں جو کہہ رہے ہیں پانی 25 گھونٹ میں پیو ہیں. کل مجھے کوئی بتا رہا تھا، میں نے شروع کر دیا، کہہ رہا ہے میں یوں پیتا ہوں، پھر میں نے کہا تمیز سے پانی جیسے ساری دنیا پی رہی ہے، کیا خیال ہے؟ پھر انہوں نے بتایا نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایسے گھونٹ گھونٹ میں، اتنے گھونٹ کہیں بھی حدیث سے ثابت نہیں ہے. نارمل نیچرل طریقے سے زندگی گزارو، خام خم میں اپنے آپ کو الٹی سیدھی تحقیقات کی بھینٹ بولو بھائی مت چڑھاؤ، پانی تمیز سے پیو، 3 سانس میں پی لو، ایک دم گھونٹ گھونٹ نہ چڑھاؤ، 25 گھونٹ، 20 گھونٹ، 3 گھونٹ میں بھی نہیں، چھوٹا گلاس ہے تو ایک گھونٹ میں پی لو. پتہ نہیں کیا کیا چیزیں آ رہی ہیں تحقیق کے نام پہ، وہمی ہو رہے ہو. ہمیں صحت کی حفاظت کا حکم ہے، مگر صحت بنانے کے لیے وہمی بننے کی اجازت بولتے کیوں نہیں؟ ہر چیز میں اعتدال. میں جو صحت کے بیارے میں بیانات کرتا ہوں، صحت میں کہتا ہوں نقصان دہ چیزیں کھانا چھوڑ دو، چینی مت کھاؤ، یہ نمک ریفائن نمک مت کھاؤ، دیسی نمک جو آتا ہے نا وہ کھیوڑا کا، وہ والا کھا لیا کرو، اور کیا نام ہے یہ تیل ویل جو آج کل آ رہا ہے بیکار ہے، یہ نہ کھاؤ، دیسی گھی کھا لو، زیتون کھا لو یا سرسوں کا تیل یا وغیرہ وغیرہ، بس وہ اتنا کافی ہے صحت کے لیے، اتنا چینی میں کیمیکل ہوتا ہے نقصان دہ، بس کافی ہے، اور ایکسرسائز کر لو صبح اٹھ کے، تھوڑا بہت جم میں ہو گیا، بس کافی ہے، ٹھیک ہے نا؟ اس سے زیادہ آگے جاؤ گے تو مائیکل جیکسن بن جاؤ گے تھوڑے دنوں میں، کیونکہ جراثیم کی تو کوئی انتہا ہے ہی نہیں. پھر یہ اللہ پہ توکل کے خلاف ہو جائے گا. پھر اس کا مطلب ہے آپ اسباب کو اصل سمجھتے ہو، اللہ کو تو آپ نے اپنی لغت سے نکال دیا، وہ کچھ تو کچھ اللہ کو بھی تو کرنے دو. مائیکل جیکسن کو چاہیے تھا بھائی دستانے نہ پہنتا یار، گلوز نہ پہنتا، جراثیم لگ گئے تو اللہ بچانے والا ہے، اتنا زیادہ تو اللہ نے کر کے دکھایا. بولے پھر ٹھیک ہے، تو نظر تیری ان چیزوں پر ہے نا، تو میں تجھے ایسی عمر میں مار کے دکھاؤں گا کہ جو ٹی بی کس سے گلے مل رہا تھا نا تیرا جو دوست ٹی بی کے مریضوں سے، وہ بچا ہوا ہے، اور تو کیا ہو جائے گا؟ تو مر جائے گا. اتنا وہمی نہ بنو کہ پانی پینے میں بھی صبح اٹھ کے 25 گلاس پانی پی رہا ہے وہ گردے کی کوئی بات نہیں، گردے اگر گندے رہ جاتے ہیں تھوڑے بہت کچرا پھنس جاتا ہے، اتنا بڑا مسئلہ اتنا فلٹر کرنا کہ صبح صبح اٹھ کے 10-10 گلاس پانی پل رہا ہے فلٹر کرنے کے لیے، اتنی صفائی تو میرے بھائی کیا بولوں میرے بھائی، اچھا ہوا اتنی صفائی تو کوئی اپنی باڈی کی نہیں کرتا، ٹھیک ہے تو جتنی آپ گردوں کی کو فلٹر کرنے میں لگے ہو. ایک صاحب نے یہاں آئے تھے، وہ انہوں نے پانی بوائل کر کے پینا شروع کیا، میں نے ان سے کہا پانی بوائل نہ کریں آپ، پانی ہمیشہ سے انسان کچا پانی پیتا آیا ہے، جب سے کائنات بنی ہے اللہ نے جو پانی پیدا کیا ہے وہ کنوؤں کا، دریاؤں کا، چشموں کا، یہ گاڈ گفٹڈ ہے، اس کو چینج کرنے کی کوشش بولو بھائی، اس کو بوائل، کوئی بیمار ہو جائے نا، موشن لگ گئے ہیں بچے کو، پھر بوائل ٹھیک ہے ذرا، کیونکہ وہ تو نازک مرحلہ ہے نا. میں نے ان سے کہا
کہ نارمل کنڈیشن میں جو جو یعنی نارمل جیسے سب چلتے ہیں ویسے چلو. کہہ رہے نہیں ڈاکٹروں کی ریسرچ ہے بوائلڈ پانی میں جراثیم. میں نے کہا ایک طرف کر دو اس ریسرچ کو, جو ریسرچ آپ کو نیچر کے خلاف لے کے جا رہی ہو نا, کیونکہ قدرت نے جو پانی پیدا کیا ہے وہ اسی شکل میں پیدا کیا ہے, اور ہمیشہ سے اسی پیغمبروں نے جو کام کر لیا نا وہ نیچر ہے. پیغمبر بوائلڈ پانی بولو بھائی نہیں پیتے تھے. جو کام پیغمبروں نے کر دیا ہمارے لیے تو بہت بڑی دلیل ہے. پیغمبر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کنویں کا پانی پیا کرتے تھے, زمزم کا پانی پیتے تھے, کبھی بوائل نہیں کیا آپ نے پانی کو. نہیں مانے وہ, نہیں یہ تم کا ڈاکٹر ہو. میں نے کہا ہاں کوئی بہت ہی بو آ رہی ہو گٹر کی, یا کچھ ایسا مسئلہ ہو رہا ہو, یا کوئی کسی علاقے کا پانی واقعی بہت ہی گندا ہو. بعض اوقات سیوریج لائنیں مل جاتی ہیں تو وہ بیماریاں پھیل رہی ہوں تو ایک الگ بات ہے, لیکن سوات مردان کے لوگ ہیں یا پنجاب میں کنووں کا میٹھا پانی, کیا ضرورت ہے یار اس پانی کو بوائل کرنے کی. اتنا اچھا چھلکتا ہوا, ابھی اٹک میں گیا تھا ماشاء اللہ ایسا خاندانی پانی بھر بھر کے پیا ہم نے. میں نے لوگوں سے کہا میں نے کہ اس کو بوائل نہیں کرنا, اتنا طاقتور پانی ہے. سوات مردان میں چشموں کا پانی اس کو بھی لوگ بوائل کر کر کے پی رہے ہیں. اللہ کے بندو یہ تو قدرت نے تمہیں ٹونک دیا ہے, تحفہ دیا ہے, اس کو تو بوائل نہ کرو. نہیں جی ان کی سمجھ میں نہیں آیا کہ ایکچولی جراثیم جرمز کہیں سے بھی کسی بھی وقت حملہ کہیں سے بھی نشانہ لگا سکتا ہے, پھا ٹھا ٹھا فائرنگ کر کے چلا جائے تو جرمز ہی ہو جاتا. میں نے کہا پیو پھر, پتھری ہو گئی تھوڑے دنوں میں. اور ایسے چھوئی موئی بن گئے کہ ایک قطرہ بھی کہیں کا پانی پی لیں تو بیمار پڑ جائیں. میں نے کہا آپ میں ریزسٹنٹ پاور بالکل ختم. بوائل پانی پی پی کے, کیونکہ وہ واقعی جراثیم سے پاک ہوتا ہے, ہمیں بھی پتا ہے جراثیم سے پاک ہوتا ہے, تو جسم میں جراثیم سے لڑنے کی طاقت اور صلاحیت ختم. جیسے ایک بچے کو آپ بچپن سے چھوئی موئی بنا کے رکھو, دیکھو کسی سے لڑنا نہیں ہے, ہیں بھائی نہ اس سے لڑنا نہ اس سے لڑنا, بیٹا کوئی تھپڑ مارے تو چپ کر کے بھاگ کے آ جانا. مجھے یاد ہے جب میں اسکول گیا تھا پانچویں کلاس تک تو یعنی ہم نے ایک ایسے اسکول میں پڑھا جو بڑا مہذب اسکول تھا. ظاہر ہے جیسے جیسے کلاسز اوپر جاتی ہیں تو تھوڑا سے بدماش ٹائپ کے لوگ بھی آنے لگتے ہیں. تو میں جب چھٹی کلاس میں گیا نا تو میرے بھائی نے مجھے, بڑے بھائی اللہ ان کو جزائے خیر, بٹھا کے ایک مسئلہ سمجھایا. انہوں نے کہا دیکھو بیٹا اب تمہارا اسکول ہو رہا ہے چینج, اب تمہیں ڈفرینٹ قسم کے کلاس فیلو ملیں گے, پھڈے باز بھی ہوں گے شریف بھی ہوں گے, تو کبھی کسی سے پھڈا ہو جائے نا وہیں ٹکا دینا. گھر میں آ کے رونا کبھی, یہ نہیں ابو انہوں نے مارا ہے انہوں نے مارا ہے, کہہ رہے یہ نہیں چلے گا. پٹنا یا پیٹنا یہ تمہارا ہیڈک ہے. گھر میں آ کے جو بچہ بتاتا ہے نا کہ مجھے ابو انہوں نے مارا فلانے نے مارا, یہ انہوں نے کہا بیٹا, میرے بھائی نے کہا یہ عورتوں کی بات, عورتوں پہ یہ چیزیں اچھی لگتی ہیں بچیوں پہ, بیٹوں پہ یہ چیزیں اچھی بولو بھائی نہیں لگتی. بعض دفعہ پیٹتا انسان, بعض دفعہ پیٹتا بھی ہے, سامنے والا طاقتور ہوتا ہے پٹ بھی جاتا ہے. تو ایسا بھی وہ ہم نے کبھی پیٹا بھی پٹے بھی, وہیں رو دھو کے ختم کر دیا معاملہ, گھر میں آ کے نہیں بتایا. اس سے کانفیڈنس پیدا ہوا. پھڈے ہم نے اسکولوں میں اللہ بچائے ایسے پھڈے کیے ہیں کہ میں کیا بتاؤں آپ, کیونکہ ہر جگہ ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں, سارے شریف تھوڑی ہوتے ہیں. آپ کی کلاس میں کچھ پھڈے باز بھی ہوں گے بلا وجہ آپ کو تنگ کر رہے ہوں گے. مجھے اچھی طرح یاد ہے میں آٹھویں کلاس میں تھا تو ایک بڑا پھڈے باز لڑکا تھا, اور تھا بڑا پاورفل, بہت طاقتور تھا وہ, بس کا کنڈکٹر لگتا تھا مجھے نا وہ, اتنا یعنی اس کی آواز میں جان, اور اس کی بہت طاقتور لڑکا تھا وہ. تو سب لڑکے اس سے ڈرتے تھے, لیکن اس کی بدماشی بہت بڑھ رہی تھی, ہر وقت چھیڑتا رہتا تھا. مجھے ایک دفعہ بہت غصہ آیا, مجھے یہ تو تھا کہ میں اس سے لڑ نہیں سکوں گا, یعنی ہے پاورفل آدمی ہے. تو مجھے یاد ہے بیٹھا ہوا تھا میں, گیا موقع دیکھ کے نا اس کی ناک پہ گھما کے ہم نے مارا مکہ. میں نے کہا ایک تو لگاؤ اس کے اور مکہ مار کے ہم شاٹ, ٹھیک ہے نا, ٹھیک ہے. مجھے یاد ہے اچھی طرح نا اس کی ناک پہ بیٹھا ہوا ہے آرام سے نا, دادا نہیں ہوتے محلے کے ایسے دادا بن کے نا, ادھر بھی دس آدمی ادھر بھی دس آدمی بیٹھے ہوئے, ہم گئے درمیان میں پڑاک کر کے میں نے ایک لگایا. میں نے کہا ایک تو ٹکاؤ نا, کچھ تو گناہوں کا کفارہ ہو. اور ہم فوراً وہاں سے کیا ہوا شاٹ, کیونکہ وہ پھر اس کے دوست احباب بھی تھے. پھر پھڈا ہوا, اس نے ہم کو مارا, ہم نے چھڑوا لیا. اللہ ہمیں پتا تھا چھڑوانے والے بھی کیا خیال ہے لوگ ہیں. تو کہاں سے کہاں بات چلے گی, کیا بات کر رہا تھا میں یار, یہ کدھر سے آ گئی. تو یہ ریزسٹنٹ پاور بتا رہا ہوں آپ کو. اب جو بچہ بالکل بھی نہیں, ذرا بھی نہیں, وہ پھڈے بازی ہو کچھ بھی نہیں ہو, بالکل
ایسے چھوئی موئی بن کے رہے تو پھر کیا ہوگا, کسی دن شب برات کا پٹاخا بھی بجے گا نا, وہ بے ہوش پڑا ہوا ہوگا, با یہ کیا ہو گیا, ایسے ہی ہوگا نا, وہ معاشرے میں سروائیو بولو بھائی نہیں کر سکتا. وہ ایک شادی نہیں کر سکتا, چار تو دور کی بات ہے, حقیقت بتا رہا ہوں. میرے پاس لوگ آتے ہیں, وہ میں وہاں شادی کرنا چاہتا ہوں, میں نے کہا کر لو, کہہ رہے یار وہ ڈر لگتا ہے. ہیں ڈر لگ, پہلی شادی میں ڈر لگ رہا ہے. تو میں نے کہا بھائی تو نہیں کر, تو رہنے دے, تو نہیں کر, تیرے بس کا کام نہیں ہے. تو جیسے انسان کی باڈی میں اللہ نے فلیکسیبلٹی رکھی ہے, لڑے گا تو لڑن, میں کہہ نہیں کہہ رہا خام خام جا کے پھڈے بازی کریں, پھڈے بازی کا دور نہیں ہے آج کل, تو پہلے تو مکے چلتے تھے, اب تو ٹھا اٹھا کے بندوق مار کے چلا جائے گا. تو لیکن ایک بات تو ہے نا کہ آپ جب بچوں کو بالکل چھوئی موئی مت بنائیں, بلی سے الگ ڈرا رہے ہیں, کتے ہو دیکھو ڈاگی آیا, ڈاگی آیا, بولو بیٹا ڈاگی آیا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, کتے کے سامنے کتا کتے بن جاؤ, ٹھیک ہے نا. بچوں کو سکھائیں بیٹا کتے کے سامنے کتا گیری, یہ کتا کتے پن سے ہی سمجھے گا, یہ شرافت سے سمجھنے والا نہیں ہے. مجھے یاد ہے ایک دم ایک کتا بھونک رہا تھا نا, بہت زیادہ کر رہا تھا, تو ہم ڈر رہے تھے, ہمارے ایک دوست نے جا کے ایک لات گھمائی اس کو, ایسے بھاگتا ہوا گیا. دنیا بڑی ظالم ہے, یہ کمزور کو کھا جاتی ہے. میں ٹھیک ہے ایک حد تک اپنی طاقت کا مظاہرہ کریں, بہت زیادہ فنٹر گیری بھی انسان کے لیے اچھی نہیں ہوتی, لیکن اتنا چھوئی موئی بن جانا, بچوں کو ایسے سکھانا پولائٹ بن کے, لڑکے کو تو تھوڑی سی بہادری سکھانی چاہیے. ہمیں یاد ہے پہلے زمانے میں بوڑھے, اس کا بڑا اہتمام, یہ ٹاپک رہ نہ جائے جو میں نے شروع کیا ہے عقل والا, وہ میں اس کی طرف آؤں گا. بڑے بوڑھے جتنے ہیں نا, وہ پہلے بچوں کو, مائیں سکھایا کرتی تھی بیٹوں کو بہادری. ہمیں یاد ہے وہ عید کے دن آنے میں, میری عمر 7 سال ہوگی یا 6 سال, تو آپ کو پتہ ہے کہ وہ بچیاں جو ہے نا سب عید کی رات کو مہندی لگا رہی ہوتی ہیں, تو اکثر بچے بھی جا کے بیٹھ جاتے ہیں. مجھے اچھی طرح یاد ہے وہ واقعہ, کبھی ذہن سے نہیں نکلتا. وہ بچیاں تھیں ہماری, بہنیں کزنیں وغیرہ چھوٹی چھوٹی, ہم بھی چھوٹے سے تھے, تو وہ جا کے نا سب وہ مہندی لگا رہے تھے, تو ہم بھی آگے بیٹھ گئے, ہمارے جو کزن تھے وہ بھی بڑی باجیوں سے کہ ہمارے بھی لگا دو. تو مجھے یاد ہے میری دادی 70-75 سال ان کی عمر تھی, انہوں نے آ کے اتنا سخت ڈانٹا, انہوں نے کہا بیٹا جو مرد ہاتھوں میں مہندی لگاتے ہیں وہ تلوار نہیں اٹھا سکتے, وہ تلوار نہیں اٹھا سکتے, ہم نے نہیں لگائی, ہم نے ہٹاؤ اس کو. تو مجھے اب خیال آتا ہے کہ کیسی اچھی تربیت, کہ یہ لڑکیوں کے کام لڑکیوں پہ جچتے ہیں, آدمیوں پہ نہیں جچتے. مرد کے ہاتھ میں تو تلوار اچھی لگتی ہے, مرد کے تو بہادر ہونا اچھا لگتا ہے, کیونکہ جہاد کا بھی کانسیپٹ چلا آ رہا ہے نا صدیوں سے. تو بھائی تمہیں تو لڑنے کے لیے پیدا کیا اللہ نے, بلا وجہ نہ لے, پھڈے بازی اچھی چیز نہیں ہے, ظلم کے خلاف لڑنا, ظالم کی مدد کے لیے لڑنا. تو بالکل ایسا چھوئی موئی, تو جیسے انسان کی باڈی چھوئی موئی بن جاتی ہے جب ہر وقت وہ سہما سہما رہے گا, تو ہمارے اندر کے جو جراثیم, جو فائٹر ہیں نا, جو ہمارے لیے لڑتے ہیں, ان کو بھی جب لڑنے کے لیے کوئی جراثیم نہ ملیں تو تھوڑے دنوں میں وہ بھی کیا ہو جاتے ہیں, چھوئی میں بن جاتے ہیں. وہ لڑنے کے لیے کوئی جراثیم ہی حملہ نہیں کر رہا ہے بھائی, پانی بھی بوائل پیا جا رہا ہے, ساری ہائیجینک چیزیں ایک دم بالکل فٹ فاٹ, کوئی چیز الٹی سیدھی جا ہی نہیں رہی ہے, تو وہ آرام سے پوستیوں کی طرح پڑ جاتے ہیں, بولتے ہیں خود ہی سیٹنگ پہ جا رہا ہے, ہمیں کیا ضرورت ہے. پھر جب کوئی جرسومہ حملہ کرتا ہے نا ذرا سا, تو پھر وہ کہتے ہیں پڑے, وہ اٹھتے ہی نہیں ہیں, جیسے پولیس کو فون کریں 12 بجے فون کریں تو 3 بجے, ان پولیس کی بات کر رہا ہوں جو ہمارے, یعنی جو بیان نہیں سن رہے یا خراب اچھے, ٹھیک ہے نا. تو وہ پھر کچھ, وہ کیا ہوا, بوائل پانی, وہ کیا کرتے تھے, یہ جو نیسلے کا پانی ہے نا اس کو بوائل کر کے پیتے تھے. نیسلے کا پانی ایک تو وہ ویسے ہی صاف ستھرا, اوپر سے اس کو بھی کیا کر رہے ہیں بوائل. وہ کیا ہوا, تھوڑے دنوں میں بیمار ہو گئے, اور پھر پتھری بھی, اور جو مٹی والا پانی پی رہے ہیں ان کے پتھری ہیں, جو کچرے والا پانی پی رہے ہیں ان کے پتھری نہیں ہیں, ٹھیک ہے نا, تو وہ ان کے پتھری ہو گئی. تو اس لیے اعتدال, پانی پئیں, بیمار ہو جائیں یا پانی گندا آ رہا ہے تو بوائل پئیں, ورنہ نارمل پانی. میں مانتا ہوں کہ بوائل پانی میں جراثیم نہیں ہوتے, لیکن تھوڑے سے ہونے دو جراثیم, ٹھیک ہے نا, جسم کو بالکل ایسا عادی نہ بناؤ. دیکھو چلو چھوڑو بات سے, بس ٹاپک رہ جائے گا.
تو بات یہ کر رہا تھا کہ عقل جو آدمی جو ڈاکٹر کی میں مثال دے رہا تھا کہ وہ سرٹیفکیٹ نہیں دکھا رہا جو اصل دلیل ہے، یا تو یہ کہ بھائی گم گیا ہے میں ڈپلیکیٹ نکلوا کے دکھا دوں گا، یہ میرا رجسٹریشن نمبر ہے یہ جا کے چیک کر لو، کچھ بھی نہیں بس سوٹ ٹائی، تو وہ کبھی بھی عقل کی بات آپ کو نہیں کرنے دے گا، وہ کبھی بھی نہیں کہے گا بھائی غور کرو عقل سے کام لو، آپ کہو گے عقل سے کام ہی تو لے رہا ہوں، ٹھیک ہے نا؟ عقل اس کی سب سے بڑی کیا ہے؟ کمزوری ہے۔ تو جس کی جو بڑی کمزوری ہوتی ہے وہ کبھی بھی اس طرف نہیں آتا۔ تو یاد رکھو، اگر اللہ کا وجود، جنت اور جہنم، فرشتوں کا وجود، یہ تمام چیزیں عقل کے خلاف ہوتی تو قرآن عقل کے بہت زیادہ استعمال کا حکم نہ دیتا۔ افلا تتفکرون، غور و فکر کیوں نہیں کرتے؟ ان فی خلق السماوات والارض لآیات لأولی الالباب، فرمایا آسمان اور زمینوں کے پیدائش میں عقل والوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ افلا تعقلون، عقل سے کام کیوں نہیں لیتے؟ افلا یتدبرون، تدبر کیوں نہیں کرتے؟ خوب اچھی طرح گہرائی میں گھس کے غور کیوں نہیں کرتے؟ ام علی قلوب اقفالھا، دلوں پہ تالے پڑ گئے ہیں، سوچتے کیوں نہیں ہو؟ اور یہ کہتے ہیں کہ ہماری عقل، ہم عقل سے فیصلہ کراتے ہیں۔ اگر عقل سے فیصلہ کرا رہے ہوتے میرے بھائی تو بے عقلی کی باتیں نہیں کر رہے ہوتے۔ تو یہ کہہ رہے ہیں سائنسدانوں کی سمجھ میں فرشتے نہیں آ رہے، تو سائنسدان کی سمجھ میں تو دوسرا سائنسدان نہیں آ رہا ہوتا، بعض دفعہ اس کی تحقیق نہیں آ رہی ہوتی۔ تو ہر چیز کو اللہ نے ایک محدود صلاحیت دی ہے، آنکھ کی ایک محدود صلاحیت، کانوں کی ایک محدود صلاحیت، سونگھنے کی ایک محدود صلاحیت، تو سوچنے کی بھی اللہ نے ایک محدود صلاحیت دی ہے، اس سے آگے دماغ اس پہ ریسرچ کر ہی نہیں سکتا ہے۔ تو یہ جو چیزیں ہیں، فرشتوں کا وجود، یہ ہمیں اسلام سے پتہ چلی ہیں۔ اگر اسلام کا برحق ہونا ثابت ہو جائے دوسرے دلائل سے، تو اسلام جو بات کہے گا اس کا برحق ہونے کے لیے الگ سے دلیل کی ضرورت نہیں ہوگی۔ جیسے جج کے سامنے دو گواہوں کا برحق ہونا ثابت ہو جائے کسی اور دلیل سے، تو جو دو گواہ کسی اور کے حق میں جب گواہی دیں گے تو اس گواہی کے لیے جج کے پاس الگ سے دلیل ہونا ضروری نہیں ہے، کیونکہ جج سے کے سامنے اس دلیل سے ایک چیز ثابت ہو گئی ہے جس دلیل کا برحق ہونا کسی اور دلیل سے ثابت ہو گیا ہے۔ بہت مشکل ہے۔ تو فرشتوں کا جو وجود ہے اس کا برحق ہونا ایسی دلیل سے ثابت ہے جس دلیل کا برحق ہونا کسی اور دلیل سے ثابت ہے۔ وہ دلیل کیا ہے وہ ایک الگ ٹاپک ہے، ابھی میں اس پہ بات نہیں کروں گا۔ تو اسلام کا برحق ہونا اتنے دلائل سے ثابت ہو چکا ہے کہ اب اسلام جو دعوے کرے گا ان میں ہر دعوے کے لیے آپ کے پاس دلیل کا ہونا ضروری نہیں ہے، کیونکہ اگر ہر دعوے کے لیے دلیل کا ہونا ضروری ہوتا تو پھر اسلام کی دلیل کی کیا ضرورت تھی آپ کو؟ ارے بھائی، جج نے دو گواہ بلائے کہ بھائی یہ بندہ صحیح کہہ رہا ہے غلط کہہ رہا ہے، تم گواہی دو۔ یہ جج اسی لیے بلاتا ہے نا کہ جج کے پاس اس آدمی کے برحق ہونے کی اس کے علاوہ کوئی دلیل نہیں ہوتی، اگر ہو تو ان دونوں کی کیا ضرورت ہے؟ تو بہت سی چیزیں ایسی ہیں جہاں سائنس پہنچ نہیں سکتی۔ اگر سائنس فرشتوں تک پہنچ سکتی ہوتی تو ہمیں فرشتوں کے وجود پر، جنت اور جہنم کے وجود پر، اور آخرت برحق ہے، موت کے بعد ایک زندگی ہے، ان چیزوں پر پھر پیغمبروں کی ضرورت، بولو بھائی، نہیں۔ جیسے ہمیں کھانا کتنا ہے کتنا نہیں کھانا، اس کے لیے پیغمبروں کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہ حکیموں نے، ڈاکٹروں کی پہلے سے تحقیقات، بولو بھائی، چلی آ رہی ہیں۔ پیغمبر آتے ہیں شریعت بتانے کے لیے۔ تو فرشتوں کا جو وجود ہے یہ قرآن و سنت سے بھی ثابت، پھر تورات اور انجیل سے بھی ثابت ہے۔ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، یہودی بھی مانتے ہیں، عیسائی بھی مانتے ہیں، مسلمان بھی مانتے ہیں، تمام پیغمبروں نے بتایا ہے، اور یہ بھی بتایا کہ یہ انسان کی مدد بھی کرتے ہیں اور انسان کو اللہ کے حکم سے نقصان بھی پہنچاتے ہیں۔ تو اگر وہ چیز لیبارٹری میں نہیں آئی تو یہ اس کی علامت نہیں ہے کہ اس کا وجود ہے ہی نہیں۔ قرآن کہہ رہے، لہو معقبات من بین یدیہ ومن خلفہ یحفظونہ من امر اللہ۔ اللہ فرماتے ہیں پے در پے ایسے فرشتے آتے جاتے، آنا جانا لگا رہتا ہے جو اللہ کے حکم سے انسان کی حفاظت پہ مامور ہیں۔ تو صرف ایک نہیں ہے، ہر وقت فرشتوں کی ایک لائن لگی ہوئی ہے جو انسان کو بہت سارے شر سے بچا رہے ہوتے ہیں۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ جتنے شر اس وقت تک دریافت ہوئے ان سے بچانے کے لیے تو
تحقیق یہ ہے کہ فلاں چیز سے فلاں چیز بچاتی ہے فلاں سے، تو کون سا شہر ایسا ہے جو فرشتہ بچا رہا ہے؟ ہیں بھائی، بھائی جراثیم ہے نا، اس سے بچنے کے لیے ہمارا اندر کے جراثیم ہیں، تو ہر ہر چیز سے بچنے کے لیے کوئی انتظام ہے، سردی سے بچنے کے لیے کمبل ہے، کیا خیال ہے بھائی؟ سردی ایک ایسا شر ہے جس سے بچنے کے لیے کیا ہے؟ کمبل ہے، ہیں بھائی؟ تو کون سی چیز ہے؟ فرشتے کون سے شر سے بچا رہے ہیں؟ بھائی بہت سے شر ایسے ہیں جو آپ نے دیکھے نہیں ہیں، جیسے 8 سے 100 سال پہلے اگر کوئی یہ بات کرتا کہ ہم پر جو بیماریاں حملہ کرتی ہیں اس سے بچانے کے لیے اندر کے جراثیم ہیں جو ہمیں بچا رہے ہوتے ہیں، کوئی مانتا؟ دیکھا ہی نہیں ہے نا اس نے۔ تو ایسے بہت سے شر ایسے ہیں جو انسان کی طرف متوجہ ہوتے ہیں لیکن انسان ہماری لیبارٹریوں ان کو ٹریس، جتنی شیطانی قوتیں ہیں، جن جو ہے نا جن، یہ مادے سے بنی ہوئی مخلوق ہی نہیں ہے۔ آپ کو پتا ہے ریسرچ یہی ہے نا کہ جو آگ ہے وہ مادہ نہیں ہے، یہی ہے نا ریسرچ، وہ انرجی ہے، وہ توانائی ہے۔ تو جنات کو اللہ نے آگ سے بنایا تو وہ مادی چیز ہی نہیں ہے کہ جو ہماری لیبارٹری میں، وہ کس قسم کی مخلوق بنائی ہے یہ ہم نہیں جانتے۔ فرشتوں تو جنات سے بھی ہٹ کے ایک الگ مخلوق ہیں جن کو اللہ نے نور سے بنایا ہے، روشنی سے بنایا ہے۔ تو اب کون کون سی چیزیں شر ایسے ہیں جو ہم پہ حملہ کرتے ہیں وہ ہمیں معلوم نہیں ہے؟ جب معلوم ہی نہیں ہے تو ان سے بچنے کے لیے بھی اللہ نے کچھ انتظام رکھے ہوئے ہیں، وہ انتظام کس کے ذریعے ہیں؟ فرشتوں کے ذریعے۔ اور یہ بڑی عجیب مخلوق ہے، قرآن و سنت سے پتہ چلتا ہے بہت طاقتور ہیں، ان سے اللہ کام لیتے ہیں، بڑی بڑی قوموں کو اللہ نے فرشتوں کے ذریعے تباہ و برباد کیا ہے، اور یہ انسان سے محبت کرتے ہیں، اللہ کی حمد و ثنا کرتے ہیں۔ یہ ساری صفات قرآن و سنت نے بیان کی ہیں اور ان میں کوئی بات بھی عقل کے خلاف نہیں ہے۔ بھائی ہو سکتا ہے ایسی مخلوق ہو، ہو سکتا ہے ہمیں اس قسم کی چیزیں نقصان پہنچا رہی ہوں، ایسی مخلوقات ہوں جو ہم نے دیکھی۔ بھائی ہم نے تو جراثیم دیکھ لیا نا، اور بھی تو مخلوقات ہو سکتی ہیں۔ یہ کون دعویٰ کر سکتا ہے کہ ساری کائنات کی ہر ہر چیز میری سمجھ میں آ گئی ہے؟ یہ دعویٰ کرنا ہی حماقت ہے۔ میرے ساتھ ایسا ہوا تھا ایک دفعہ، میں وہ کام کر رہا تھا، تو وہ ابھی چھوڑو، پھر میرے واقعہ پہ کلپ بنا دیں گے لوگ، بہت بڑے بزرگ ہیں، کرامت مفتی صاحب کی، پھر جو بزرگ مانتے ہیں وہ واہ واہ، اور جو نہیں مانتے وہ گالیاں لکھ رہے ہوں گے، ٹھیک ہے نا، یہ مارکیٹ میں یہ چل رہا ہے۔ تو یہ جو ہے نا فرشتوں کے ذریعے مدد، یہ مشاہدے پر مبنی حقیقت ہے، بچا لیتے ہیں فرشتے انسان کو، کوئی ایسی دھکا دے دیتے ہیں، بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے، گاڑی آ رہی ہے، کئی واقعات ہوئے ہیں، پیچھے سے بس آ رہی ہے اور کیا ہوا ہے، ایک چھوٹا سا واقعہ میں بتاتا ہوں، اس میں کرامت کا اتنا عنصر نہیں ہے، کرامت کا عنصر نہیں ہے، تو چونکہ اس میں کی لاجک بھی ہے تو اس لیے وہ بتا دیتا ہوں۔ مجھے یاد ہے میں ایک دفعہ جا رہا تھا، تو ہم بچے تھے نا، ہماری عادت تھی ٹیکنیکل قسم کے کچھ الٹے سیدھے کام کرنے کی، کوئی یونیک قسم کا مارکیٹ میں کام لے کر آئے، تو تندور سے گھر والوں نے روٹیاں لینے کے لیے بھیجا، تو میں روٹیاں لے کے آ رہا ہوں، تو میرے ساتھ میرے کزن بھی، ہم نے کہا اوپر دیکھ کے چلتے ہیں آسمان پہ، بچے تھے نا، نئی نئی شرارتوں کا شوق ہوتا ہے، کیونکہ وہ تقریباً 1 کلومیٹر کا فاصلہ تھا، تو ہم نے کہا کہ ہم اتنے دنوں سے تندور آ رہے ہیں، اب یہ تجربہ کرتے ہیں کہ اوپر دیکھ کے ہم گھر تک پہنچ سکتے ہیں کہ نہیں پہنچ سکتے، یعنی اندازے سے چلتے ہیں ستاروں کو دیکھ کے، نہیں آ رہی سمجھ میں، اوپر دیکھ کے آسمان پہ دیکھ کے چلیں گے، چلتے چلتے نا اندازے سے کون پہنچتا ہے اور کون کہیں اور نکل جاتا ہے۔ اب کیسی بیوقوفی بھائی، کچھ الگ، لیکن بچوں تو بچے ہوتے ہیں۔ اب مجھے یاد ہے میں اوپر دیکھ رہا ہوں، اور دیکھتے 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 جا رہا ہوں، مجھے خیال آیا بھائی کہیں بس بس سے نٹ، کیونکہ سڑک بھی تھی، کوئی ٹکرا نہ جاؤں، بالکل ایک پوائنٹ پہ آ کے نا مجھے خیال ہوا ہے کہ ایک دفعہ نیچے دیکھ لو، نیچے دیکھا کھلا ہوا گٹر، ایک قدم اگر آگے ہوتا تو یہ واقعہ سنانے والا آج اس کائنات میں موجود نہ ہوتے۔ آپ کہتے بھائی ایک تھے، آپ کیا کہتے، بلکہ کہتے ہی نہیں، ہمارے گھر والے کہہ رہے تھے بھائی ہمارا ایک بچہ تھا، والدین کہہ رہے تھے ایک بچہ تھا، تو اور مرا کیوں، وجہ موت کسی کی سمجھ میں، جتنے بھی محققین بیٹھتے وہ لکھتے کہ بچہ اللہ نہ کرے کیوں مرا، کسی کی سمجھ میں
نہیں آتا, کیونکہ اس اسٹائل میں تو کوئی بھی نہیں مرا ہوگا بھائی صاحب. تو پھر مجھے اندازہ ہوا کہ بھائی ایسا تجربہ آئندہ. لیکن دیکھو اتنا لمبا فاصلہ میں نے طے کیا, بالکل جب اس کے کنارے پہ پہنچا ہوں اور اگلا قدم گٹر میں, تو یہ عین ممکن ہے کوئی اللہ کی طرف سے کوئی مخلوق ہو جس نے گردن کو نیچے, کیونکہ موت کا وقت نہیں آیا نا, اللہ نے کہا نیچے دیکھ لو ابھی, ٹھیک ہے نا. یہ واقعہ تم نے سنانا بھی ہے, یہ بھی ممکن ہے کوئی اتفاقی واقعہ ہوا ہو, بس اللہ نے بچایا تو اللہ نے دل میں ڈال دیا. تو ایسے کام بعض دفعہ اللہ فرشتوں سے بھی لیتا ہے, وہ آ کے گردن مروڑ دیتے ہیں آپ کی, ٹھیک ہے نا. دل میں خیالات بھی ڈالتے ہیں فرشتے, دل میں خیالات بھی ڈال دیتے ہیں, جیسے جنات دل میں خیالات ڈالتے ہیں وساوس, ایسے ہی فرشتے بھی دل میں خیالات ڈالتے ہیں. دوست ہوتے ہیں انسان کے, جنات جیسے دشمن ہیں تو فرشتے کیا ہیں؟ دوست ہیں, وہ اچھے خیالات ڈالتے ہیں. تو بعض دفعہ وہ خیال ڈال دیتے ہیں, اللہ تعالیٰ اس کے دل میں ڈال دیتے ہیں, اس کو بولو نیچے دیکھو, بس بہت ہو گیا مذاق, نیچے دیکھو, نیچے دیکھا تو گٹر ہے. تو اتنا اللہ کا شکر ہے, ہم نے کہا بھائی آئندہ اس قسم کا مذاق نہیں ہوگا, دوڑ لگا لیں گے کون پہلے پہنچتا ہے, ٹھیک ہے نا, اوپر دیکھ کے نہیں چلنا. تو قرآن میں ہے نا کہ تتنزل علیہم الملائکۃ الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون. اللہ فرماتے ہیں جو لوگ دین کے راستے پہ آتے ہیں, مجاہدے کرتے ہیں, قربانیاں دیتے ہیں, تو صرف اتنا نہیں ہے کہ ان کو جنت کا یقین ہے آ رہے ہیں, ان کو فرشتوں کی طرف سے بشارتیں بھی ملتی رہتی ہیں. فرشتے ان کے کان میں آ کے کہتے رہتے ہیں, ان کے دل میں آ کے خیالات ڈالتے رہتے ہیں, ان قریب یہ آزمائش ختم ہونے والی ہے, ان قریب یہ آزمائش ختم. بشارتیں کہ اس جنت کی خوشخبری قبول کرو جس کی وسعت آسمانوں اور زمینوں سے زیادہ ہے. تو فرشتوں کی طرف سے باقاعدہ تسلیاں ملتی ہیں انسان کو, چونکہ ان لوگ کو ملتی نہیں ہے نا, کوئی دین پر چلتے ہی نہیں ہیں, تو نہ تسلیاں ملتی ہیں, نہ قربانی ہے, کچھ بھی نہیں ہے, تو یہ انکار کر دیتے ہیں. جن کو ملتی ہے ان سے پوچھو, وہ کہتے ہیں ہمیں الحمدللہ, میں نہیں کہہ رہا کہ مجھے ملتی ہیں, میں تو کوئی اتنا نیک آدمی اللہ کہ مجھے بنا دے, لیکن جن کو ملتی ہیں اس کے بہت واقعات ہیں جن کو فرشتوں کی طرف سے کیا ملتی ہیں, تسلی, صبر کی, تبھی تو ان کا صبر بہت زیادہ ہوتا ہے. اور اللہ فرماتے ہیں کہ فساء قرینا, کہ جو لوگ دین کے خلاف چلتے ہیں اللہ شیطان کو, جنات کو ان کا دوست بنا دیتا ہے, اور وہ جنات ان کے دل میں الٹے الٹے خیالات ڈالتے رہتے. یخرجہم من النور الی الظلمات, ان کو سیدھے راستے سے اندھیروں کی طرف, ہر آنے والا دن پہلے سے زیادہ برا. تو جو لوگ مذہب کے خلاف ہیں ان کی دیکھو نا, ہر آنے والا دن پہلے سے کیا ہوتا ہے ان کا, بدتر, بدتر سے بدتر ہوتا چلا جاتا ہے ان کا ہر آنے والا دن. ظاہری لحاظ سے خوشحال ہوں گے, اندر سے ٹوٹ پھوٹ, کیونکہ تسلی دینے والا نہیں ہے انسان, صرف اس مادی جسم کا نام نہیں ہے, بہت کچھ ہے انسان کے ساتھ جو ہم نہیں جانتے, کچھ جو ہمیں شریعت نے بتا دیا, بہت سی چیزیں نہیں بتائی ہیں, تو بہت کچھ ہے اس انسان کے ساتھ جو ابھی, جس ممکن ہے کچھ چیزیں تحقیق میں بھی آ جائیں, تحقیق کے دائرے میں بھی آ جائیں, لیکن اس میں آپ یوٹیوب کی ویڈیوز پہ نہ جایا کریں. یوٹیوب بعد فرشتوں کو دکھا رہا ہوتا ہے, وہ مذاق اڑوانے والی بات ہے, وہ دیکھو فرشتہ آ رہا ہے, وہ فیک ویڈیوز ہوتی ہیں, وہ جب غلط ثابت ہوتی ہیں تو لوگ مذاق اڑاتے ہیں. وہ کسی نے دکھایا وہ ایک پتھر ہے آسمان اور زمین کے درمیان میں, وہ کرامت, وہ پتہ چلا ڈرامے بازی ہے, کچھ بھی نہیں ہے. تو لیکن ایک حقیقت ہے, جنات بھی فرشتے بھی. تو اسی طرح یاد رکھو, یہ جو قرآن کہتا ہے نا کہ میں ہر ایک کی بات ہر وقت سنتا ہوں, یہ ہماری عقل میں اس لیے نہیں آتا کہ ہم اس مادی زندگی کے حساب سے اللہ کو دیکھتے ہیں. اللہ کی ذات عقل سے بالا تر ہے, وہ سننے دیکھنے کے لیے اسباب کا محتاج نہیں ہے. جب وہ اسباب کا محتاج ہی نہیں ہے تو اس کے لیے نہ سننا تعجب کی بات ہے. اگر وہ یہ کہتا کہ میں کچھ چیزیں سنتا ہوں کچھ نہیں سنتا, یہ عقل کے خلاف ہو جاتا. کہ جب تو سننے کے لیے کسی عضو کا محتاج نہیں ہے, تیری ذات سنتی ہے, تو پھر یہ کیا بات ہے کہ وہ سن رہا, اس کو سن رہا ہے, اس کو نہیں سن رہا, پھر اس کو کس بیس پہ سن رہا ہے؟ نہیں یاری بات میرا خیال ہے, اس کو کس بیس پہ سن رہا ہے تو سب کو سن رہا ہے, نہیں سن رہا تو کسی کو بھی نہیں. اگر قدرت ہے تو ہر چیز کی ہے, نہیں ہے تو کسی چیز کی بھی نہیں ہے. تو اللہ کا علی کل شیئن قدیر ہونا, اللہ کا ہر چیز کا سننا, یہ عقل کے خلاف نہیں ہے. یہ دعویٰ عقل کے خلاف ہے کہ کچھ چیزیں سنتا ہے اور کچھ نہیں سنتا. یہ عقل, جیسے مشرکین یہ کہتے ہیں کہ اللہ نے فلاں معبود کو یہ اختیار دیا, فلاں کو
یہ اختیار وہ اپنی مرضی سے جو چاہیں کر سکتے ہیں. تو اللہ نے کہا کہ ان کے پاس اس کرنے کی وہ طاقتیں نہیں ہیں. جس کے پاس طاقت ہوتی ہے اسباب سے ہٹ کے کچھ کرنے کی, پھر وہ سب کچھ کر سکتا ہے. کیونکہ جب آپ کچھ کرنے کے لیے کسی سبب کے محتاج نہیں ہو تو آپ کے پاس ماورائی طاقتیں ہیں, پھر تو جو چاہے کرو آپ. ایسا معبود نہیں ہو سکتا جو کچھ تو کر سکتا ہو اور کچھ نہیں کر سکتا ہو. یہ نہیں ہو سکتا. کرے گا تو سب کچھ کرے گا, نہیں کرے گا تو کچھ بھی نہیں کر سکتا. تو اس لیے اللہ نے فرمایا کہ اسرو قولکم او اجہرو بھی, اپنی باتوں کو چھپا کے کرو یا سب کے سامنے ظاہر کر کے. انہو علیم بذات الصدور, وہ سینوں کے بھیدوں کو بھی جانتا ہے. کیونکہ جب وہ جانتا ہے تو جاننے میں پھر چھوٹی بات ہو بڑی بات ہو, سوچنے کی حد تک ہو یا بولنے کی حد تک ہو, پھر سب چیزیں اس کے اختیارات کے دائرے میں آتی ہیں, کوئی چیز پھر اس کی دسترس سے باہر نہیں ہے. تو اسی لیے اللہ نے آگے فرمایا کہ جب وہ سب کچھ, الا یعلم من خلق, فرمایا جس نے پیدا کیا وہ سن نہیں سکتا. کیا مطلب بھائی, پیدا کرنے کی بھی کوئی لاجک نہیں ہے, زیادہ مشکل کام ہے. کسی چیز کو بنانا زیادہ مشکل ہے, اس کے معاملے میں نالج رکھنا یہ نسبتاً آسان ہے. تو جو مشکل کام جس نے کر کے دکھا دیا بغیر کسی سبب کے, تمہیں بنا دیا, جو آج تک سائنسدانوں کی سمجھ میں نہیں آ رہا, الٹی سیدھی تھیوری لا رہے ہیں, کوئی کہہ رہا ہے یوں بنا تھا, کوئی کہہ رہا بندر تھا, وجہ کیا ہے کہ جب سمجھ میں نہیں آ رہا تو بجائے اس کے اعتراف کر لیں یار ہماری سمجھ میں نہیں آ رہا, ٹھیک ہے نا, بس اللہ نے بنا لیا, اس اعتراف کرنے کے بجائے کچھ نہ کچھ تھیوری گھڑتے رہیں گے کہ نہیں اس طرح ہوا ہے, اس طرح ہوا ہے, اس طرح ہوا ہے. میں تو سائنسدانوں سے اللہ کا انکار کرتے کہتے ہیں تم صرف یہ ثابت کر دو نا خربوزہ کیسے بنائے, خدا کی قسم مان لوں گا میں, ایک خربوزے کا وجود میں آنا یہ اتفاق سے ممکن نہیں ہے. کیسا عجیب ہے کہ آپ خربوزے کا بیج بوتے ہیں, ہیں خربوزے کے بیج زمین میں ڈالا, کھاد مٹی پانی سے بیل نکلی, اس میں دوبارہ سے خربوزے نکلے, ان میں دوبارہ وہی بیج ہیں, پھر اس سینکڑوں بیج, پھر اس بیج میں سے ہر ایک بیج میں وہی صلاحیت, جتنے بیج ہیں ان سب کو دفن کر دو, ہر ہر بیج سے اسی طرح بیلیں, اسی طرح ہزاروں لاکھوں خربوزے, ہر ہر خربوز میں کروڑوں بیج, پھر ان کروڑوں بیجوں کو زمین میں ڈالو, کروڑوں سے اربوں. یہ سائیکل جو چل رہا ہے, اس سائیکل کی ابتدا کیسے ہوئی بھائی؟ اگر اس میں چینجنگ ہو رہی ہیں شروع سے تو پھر اب کیوں نہیں چینجنگ ہو رہی؟ یہ کچھ اور تھا اور کچھ اور سے اس نہج پہ پہنچا ہے, ہے بھائی, ٹھیک ہے نا, تو اس نہج پہ آ کے گھومنا کیوں شروع کر دیا اس نے؟ یہ خربوزے سے تربوز کیوں نہیں بن رہا؟ یہ کچھ اور طرف کیوں نہیں جا رہا؟ ایسا زبردست خوبصورت سرکل اور اتنا عجیب. دیکھو ایک چیز گول دائرے میں گھوم رہی ہو نا, وہ اتنا عجیب نہیں ہے. ایک چیز ایسے پروسیس سے کہ ہر مرحلہ پہلے سے بالکل مختلف اور نتیجہ پھر اسی پہ آ کے. بیج ایک بالکل الگ چیز ہے, اس کو آپ نے ڈالا زمین میں, گوبر مٹی کھاد اور دھوپ روشنی سے وہ کیا بن گئی؟ چھوٹا سا پودا. یہ بیج سے بالکل ایک ڈفرینٹ چیز ہے, بالکل ایک الگ چیز ہے. وہ پودا بڑا ہوتا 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 خوبصورت بیل کی شکل میں, پھر وہ بیل چڑھتی کیسے ہے؟ ایسا لگتا ہے اتنی عقل اللہ نے اس کو دی ہے. کیسی اس کی وہ تارے نکلتی ہیں, جہاں اس کو کہیں سہارا ملے لپٹ, جیسے کوئی شخص پہاڑ پہ چڑھ رہا ہو نا, جہاں جہاں سہارا ملتا ہے وہیں ہاتھ ڈال کے چڑھنا شروع. تو بیلوں کو بھی نا راستہ چاہیے ہوتا ہے, کوئی دھاگا لٹکا دیں فوراً اس کو پکڑ لے گی. یار ایسے سافٹ ویئر اس بیج کے اندر ڈال دیے کہ اس سے جب کونپلیں نکلیں گی تو وہ جہاں بھی راستہ ملے گا اس کے مضبوطی سے کیا کر لیں گی؟ تھام لیں گی. اور ایسے بیل پھر اوپر چڑھتی ہے بھائی, جیسے کوئی بلڈنگ پہ چڑھ رہا ہو, اوپر چڑھتی ہے, جہاں جہاں سے اس کے سرے نکلنا شروع ہوتے ہیں وہیں سے اوپر چڑھنا شروع. پھر یہ بالکل ایک الگ مرحلہ ہے. اس میں ایسا لگ رہا ہے گویا پودے میں اللہ نے سینس رکھی ہے, عقل رکھی ہے. پھر آگے ایک الگ مرحلہ, پھر اس میں پھول پیدا ہونا شروع. یہ پھول کی بناوٹ اور اس پودے کی بناوٹ بالکل ایک دوسرے سے کیا ہے, یعنی یہ سرکل کا اگلا اسٹیپ پچھلے اسٹیپ سے میل نہیں کھاتا. نہیں آ رہی. پھر پھول بنتا ہے تو پھول کی ایک لاجک کیا ہے کہ مکھیاں اور تتلیاں اس کی طرف لپکیں. وہ لپکنے سے کیا ہوتا ہے کہ نر اور مادہ ذروں کا ملاپ ہے بھائی. اگر وہ پھول نہ بنتا تو تتلیاں نہ لپکتی,
یہ پری پلان ہے یا اتفاق سے ہوا ہے؟ اتفاق سے ایسی چیزیں ہوتی ہیں؟ یہ پلاننگ ہے بھائی، یہ اتفاق سے نہیں ہوا. پھر وہ پھول کی طرف جب مکھیاں آئیں گی اور وہ ان کی ٹانگوں سے وہ چپکیں گے ذرات اور نر مادہ پھولوں کا ملاپ ہوگا تو نیچے دوبارہ سے خربوزہ اگنا ہے بھائی. اب یہ پھول کے نیچے جو پھل اگ رہا ہے یہ بالکل ایک نیا مرحلہ ہے جو پہلے مرحلے سے ذرا بھی میچ، بولو بھائی، یہ بالکل ایک ڈفرینٹ چیز وجود میں آ رہی ہے اور وہ کچا ہوتا ہے. پھر وہ کچا ہوتے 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 پک کے، پہلے تو کڑوا ہوگا، ہوتے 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 پک کے بالکل رنگ بھی پیلا اور کڑواہٹ سے مٹھاس میں تبدیل، یہ بالکل ایک الگ چیز وجود میں آ گئی. پھر کمال ہے قدرت کا کہ جب آپ اس کو کھول کے دیکھو تو وہی بیج اس کو آپ کو اس میں نظر آئے گا جو آپ نے بویا تھا. ہزاروں بیج نظر آ جائیں گے آپ کو اس کے اندر. ہر مرحلہ پہلے سے کیا ہے؟ الگ ہے. ہر مرحلہ پہلے سے الگ. تبھی قرآن کہتا ہے ذالک ھذا خلق اللہ، یہ ہے اللہ کی تخلیق، یہ ہے اللہ کی تخلیق. ھذا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اشارہ. جیسے کوئی ڈارون گویا اللہ کے سامنے کھڑا ہے اور وہ کہہ رہا ہے یہ انسان بندر سے وجود میں آیا، اتفاق سے ایسا ہوا، اتفاق سے ایسا ہوا. اللہ اس کو کان سے پکڑ کے لاتے ہیں اور خربوزہ دکھاتے ہیں، ٹھیک ہے نا، کہ انسان تو خربوزے سے زیادہ پیچیدہ ہے، تو خربوزے کو ذرا بیج زمین میں ڈال، پھر دیکھ اس سے کونپلیں نکلتی ہیں، پھر دیکھ اس سے تناور کی بیلیں نکلتی ہیں، یہ بیلیں کیسے اوپر چڑھ رہی ہیں، پھر پھول کیسے پیدا ہو رہا ہے. اللہ نا اس کو ھذا عربی میں اشارہ، جب ہاتھ سے اشارہ کرتے ہیں نا اس وقت بولا جاتا ہے اشارہ. ایک ہوتا ہے ہوا، ایک ہے ھذا. ہوا کا مطلب وہ، جیسے ہی، اور دس کب ہوتا ہے؟ اشارہ یہ دس. تو اللہ گویا ڈارون کو کان سے پکڑ کے لا رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، بولے ادھر آ کھڑا، تو لوگوں کو الو بنا رہا ہے، لوگوں کہہ رہے ہیں میں بندر سے ہم وجود میں آئے ہیں، اتفاق سے ہوا ہے. تو اللہ کہتے ہیں تو خربوزے کو دیکھ لے، یہ اتفاق سے نہیں ہو سکتا. یہ بیج ڈال ذرا زمین میں، پھر دیکھ کیا نکل رہا ہے، پھر دیکھ کیا ہو رہا ہے، پھر دیکھ پھول پیدا ہو رہے ہیں، پھر دیکھ اس پھول کے اندر کیسے کچا پودا، پھر وہ خربوزہ، پھر جب اسے کھولے گا وہی بیج. اب دوبارہ اسی بیج کو ڈال، ایک ہزار سال تک تو یہ کام کرتا رہے، یہی خربوزہ پیدا ہوتا رہے گا. ھذا خلق اللہ، یہ ہے اللہ کی تخلیق، یہ اتفاق سے اور خود سے وجود میں آنے والی چیز نہیں ہے. آگے لنگا فارونی مادہ خلق الذین من دونی، ذرا مجھے بتاؤ کہ اللہ کے علاوہ جن لوگوں نے چیزیں بتائی ہیں، بنائی ہیں، وہ تو ذرا مجھے دکھاؤ، کیا وہ اتنی پیچیدہ ہیں؟ تم نے جو چیزیں بنائی ہیں وہ اتنی ٹیکنیکل نہیں ہیں، اس کے باوجود تم ان چیزوں کو تو کہتے ہو کہ خود سے وجود میں نہیں آ سکتی، وہ کسی نے بنائی ہیں. اور یہ ایک معمولی سا خربوزہ اس سے بھی زیادہ پیچیدہ ہے، اس کو کہہ رہے ہو کہ یہ خود سے وجود میں، خود سے اتفاق سے وجود میں آ گیا ہے. تو یہ لاجک والی باتیں، یہ پاگل پنے والی باتیں ہیں بھائی. جو لبرل لوگ ہیں جو کہتے ہیں مولوی بیخلی کی باتیں کرتے ہیں، مولوی بیخلی کی باتیں نہیں کر رہا میرے بھائی. تم چونکہ شہوت پرست ہو، تمہیں زنا کو حلال کرنا ہے، تمہیں باپ اور ماں کو گھر میں رکھنے کے لیے تم تیار نہیں ہو، تمہیں ان کو بڑھاپے میں اولڈ ہوم میں جمع کرانا ہے، تم نے عیاشی کی زندگی گزارنی ہے، تم نے رب کی عبادت سے جان چھڑانی ہے، تم اپنی زندگی کو گاڈ لیس بنانا چاہتے ہو کہ خدا کا دماغ سے نکال دو تاکہ ہم جانوروں کی طرح آوارہ ہو کے زندگی گزاریں، گدے اور گھوڑوں کی طرح عورت کا استعمال کرے، جس کا جب دل چاہے جس عورت سے جا کے منہ کالا کرے. مذہب تو باؤنڈ کر دیتا ہے نا آپ کو پابندیوں میں، ان پابندیوں سے اپنے آپ کو آزاد کرنے کے لیے اللہ کا انکار کرتے ہیں اور لیبل کس کا لگاتے ہیں کہ ہماری عقل میں نہیں آتا. تبھی قرآن کہہ رہا ہے بل ادارک علمہم فی الاخرہ بل ہم فی شک منہا بل ہم منہا عمون، جان کر اندھے بنے ہوئے ہیں خواہشات کی وجہ سے. اس لیے اللہ نے فرمایا افرائیت من اتخذ الہہ ہواہ، بھلا اس کو دیکھا جو حقیقی اللہ ہے اس کا تو انکار کر رہا ہے اور اپنی خواہشات کو اس نے خدا بنایا ہوا ہے. گاڈ ہر ایک کا ہوتا ہے، کسی کا حقیقی گاڈ ہوتا ہے، کسی کی خواہشات اس کا خدا بن جاتی ہیں، وہ خواہشات کی عبادت کر رہا ہے. تو یہ جو لوگ ہیں نا جو آپ کو بار بار فیس بک پہ لبرل لوگ ہیں اور اللہ کا انکار کرنے والے لوگ ہیں، بار بار کہہ رہے ہیں یہ مولویوں کی باتیں، خدا رسول جنت جہنم فرشتوں نے گولی یہاں سے وہاں کر دی اور کہہ کے لگا کے ہنستے ہیں، تو یہ اصل میں وہ لوگ ہیں جو اپنی خواہشات کو خدا بنانا چاہتے ہیں کہ ہمارے بھی، کیونکہ مولوی تو پابندیاں لگائے گا نا، یہ جائز ہے یہ ناجائز ہے. ایک صاحب میرے پاس آئے کہنے لگے میری بیگم فلاں آدمی سے ہنس ہنس کے باتیں کی، مجھے غصہ آیا. تو بیگم نے کہا پھر کیوں تمہیں غصہ کیوں آ رہا ہے بھائی؟ بیگم اعتراض کر رہی ہے میں پہ، تمہیں غصہ کیوں آ رہا ہے؟
تو اس نے کہا میری غیرت کے خلاف ہے. اس نے غیرت ویرت کیا ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا, غیرت ویرت کیا ہوتا ہے. تو اب مذہب کی پابندیوں سے آپ اگر باہر نکل جاؤ تو جس سے چاہو ہنس کے بات کرو, پھر آپ کو غصہ ہونے کی اجازت. انگریز کی بیوی کسی سے ہنس ہنس کے بات کرتی ہے, گورے کو غصہ آتا ہے, آئے گا؟ کوئی بات نہیں بھائی, ہنسنے پر گورنمنٹ نے کوئی پابندی نہیں لگائی. اسی طرح انگریز بھی اگر کسی گرل فرینڈ سے اپنی ہنس ہنس کے بات کرے گا تو اس کی بیوی کو بھی غصہ, بولو بھائی, نہیں آئے گا. تو یہی ماحول چاہتے ہیں ہمارے معاشرے میں بھی پھیل جائے, غصہ لیس ہو جائیں, ٹھیک ہے نا. غصہ آئے تو صرف مولویوں پہ آئے, مولوی کے علاوہ کسی پہ غصہ, نہ بیٹی پہ غصہ آئے کہ وہ بن ٹھن کے بے پردہ ہو کے باہر کیوں جا رہی ہے, نہ بہن پہ غصہ آئے, نہ بیوی پہ غصہ آئے, نہ بیوی کو شوہر پہ غصہ آئے کہ کیا لگتی ہے تیری جو ہنس ہنس کے باتیں کر رہا ہے اس سے ایک گھنٹے سے, ہے بھائی. کسی کو بھی غصہ کسی پہ نہ آئے. صرف لوگوں کو اگر غصہ آئے تو مولویوں پہ آئے کہ وہ غیرت کی باتیں کیوں کرتے ہیں, اللہ رسول کی باتیں کیوں کرتے ہیں, عورت کو پردے کا حکم, مرد کو داڑھی کا حکم, اور فرشتوں کو گولی یہاں سے وہاں کر دی, اس قسم کی باتیں ہیں بھائی. مفتی تقی عثمانی صاحب کو اللہ نے بچا لیا, واہ واہ واہ, اتنے بڑے بزرگ ہیں, اللہ نے بچا لیا, تو اس سے تو یعنی یہ ثابت ہو جائے گا کہ وہ اللہ کے مقرب ہیں. تو ہم کیا ہیں, ہم ایسے ہی ہیں, ٹھیک ہے نا بھائی. اللہ کی نعمت ہے, کسی کو بچاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے تقوی کی وجہ سے, اس کے اخلاص کی وجہ سے, اور کسی کو شہادت دے دیتا ہے. تو ان کو کسی پہ غصہ نہیں آتا, آتا ہے تو صرف کس پہ, مولوی. باقی میں جو مولویوں کا دفاع کرتا ہوں اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ سب مولویوں کا میں دفاع کرتا ہوں, یہ ڈکشنری سے نکال دو. مجھے پتا ہے, میں تو شعر سناتا ہوں, ہے خرابی دین کی ان تین سے, شاہ ظالم پیر جاہل مولوی بے دین سے. دو چیزیں ہیں مولویوں میں کہ اگر وہ دو بیماریوں میں سے ایک بیماری بھی کسی مولوی میں ہوگی تو بیڑا غرق کرے گا. بس یہ بات کر کے میں بیان ختم کرتا ہوں. کسی بھی مولوی کے بیان سننے ہو یا اس سے فائدہ اٹھانا ہو تو دو چیزیں چیک کر لیا کرو کہ یہ گڑبڑے نہ ہو. نمبر ایک, خود عمل ہی نہیں ہوگا, بعض دفعہ دعوے ہوں گے عمل نہیں ہوگا, وہ بیڑا غرق کرتا ہے. اور بعض دفعہ علم نہیں ہوتا, عمل بہت ہوتا ہے. بہت سے مولوی بڑے مخلص ہیں, علم کم ہے ان کے پاس. کوئی حدیث کہیں سے مل گئی, جیسے میں بتاتا ہوں نا, امام احمد ابن حنبل کے پاس ایک شخص آیا, اس نے کہا کہ میرے باپ نے حکم دیا ہے کہ میں اپنی بیوی کو طلاق دے دوں, صحیح ہے نا, حدیث پڑھ لی تھی کہیں. امام احمد نے کہا کہ مت دو طلاق. اس نے کہا کہ نبی نے حکم دیا ہے حضرت عمر کے بیٹے کو کہ جب باپ حکم دے بیوی کو طلاق دینے کا تو کس کی اطاعت کرو, بولو بھائی, باپ کی. تو حدیث تو یہ ہے, پیغمبر کی تعلیمات تو یہ ہیں کہ باپ جب حکم دے رہا ہے بہو کو طلاق دینے کا تو بیٹے پر لازم ہے کہ وہ کیا کر دے. ابھی ادھورا علم ہے, بہت مشکل ہے, یہ گڑبڑ کرتا ہے. یہ جو مولوی جو بیڑا غرق کر رہے ہیں نا دین کا, یہ وہ ہیں جن کو علم میں رسوخ, بولو بھائی, نہیں ہے. یا رسوخ تو ہے, سمجھنے کی صلاحیت ہر چیز کی, ہر صلاحیت اللہ نے ہر ایک میں تھوڑی رکھی ہے. تو امام احمد ابن حنبل چونکہ مجتہد تھے نا, انہوں نے فوراً کہا کہ حل ابو کا مثل عمر, کیا تمہارا باپ بھی عمر جیسا ہے؟ آپ کی سمجھ میں نہیں آ رہا تو اس کی سمجھ میں کہاں سے آیا ہوگا بھائی. اس نے حدیث پیش کی کہ نبی نے حضرت عمر کو عبداللہ بن عمر کو حکم دیا کہ باپ کی اطاعت کرو نا, باپ جب حکم دے بہو کو طلاق دینے کا تو باپ کی بات ماننا لازم ہے. تو اس نے کہا جی تو باپ کی اطاعت تو واجب ہے, تو میرا ابا بھی کہہ رہا تو میں بھی بیوی کو چھوڑ رہا ہوں. تو یہ آدھا علم ہے. تو حضرت احمد امام احمد بن حنبل نے کیا کہا, حل ابو کا مثل عمر, کہ تمہارے ابا بھی حضرت عمر جیسے. حضرت عمر کے بارے میں تو اطمینان تھا کہ اگر وہ حکم دے رہے ہیں تو اس کی کوئی لاجک ہوگی. تمہارے ابا کا کیا پتا بھائی, بلا وجہ خامخواہ کی ٹینشن بھی ہوتی ہے نا. آج کے ساس سسر جو میری بیانات سن رہی ہیں, ساسیں, ان کے علاوہ کی بات کر رہا ہوں, آج کے ساس سسر کا کوئی بھروسہ تھوڑی ہے کہ یار ویسے ہی خامخواہ میں بلا وجہ بہو سے چڑے ہوئے بیٹھے ہوئے ہوں اور بیٹے کو حکم دے رہا ہوں اس کو چھوڑ دو. بعض دفعہ بلا وجہ نہیں, باوجہ بھی ہوتے ہیں, بعض دفعہ بلا وجہ بھی ہوتے ہیں. تو اس میں رائے لینی پڑتی ہے کہ یہ کسی وجہ سے کہہ رہے ہیں یا خامخواہ میں اپنا غصہ نکال رہے ہیں بلا وجہ کا. تو ادھورا علم کیا کرتا ہے انسان کو. میں نے ایک حدیث سناتا ہوں نا, نبی نے فرمایا, ایک حدیث میں آتا ہے کہ ایک صحابی درخت لگا رہے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہاری عمر تو بہت لمبی ہے, درخت تمہاری عمر کا کیا بھروسہ, کل کا بھروسہ نہیں, اور درخت تو پتہ نہیں کتنے سالوں میں پھل دے گا. اب جس نے یہ حدیث سنی ہو
وہ کیا کہے گا؟ گویا اسلام میں درخت لگانا اچھا کام نہیں ہے، نبی تو دنیا کی نفی سکھا رہے ہیں. کیا ہو گیا؟ بس یہ ختم کر رہا ہوں، آخری ہے، واقعی آخری ہے. دیکھو حدیث میں آتا ہے ایک صحابی درخت لگا رہے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کہا کہ کیا درخت 5-6 سال بعد جا کے پھل دے گا. میں حدیث کا مفہوم اپنے الفاظ میں بیان کر رہا ہوں، اور موت کا کوئی بھروسہ نہیں، کل مر جاؤ پرسوں مر جاؤ، ہیں موت کا ایک لمحے کا پتہ نہیں ہے، اور امیدیں اتنے سالوں کی. جس نے صرف یہ حدیث پڑھی ہو آدھا علم ہے، وہ کہے گا بھائی وہ کبھی بھی کوئی کھجور کا درخت لگا رہا ہوگا، یا حکومت جب مہم چلائے گی درخت لگانے کی تو کہے گا یار کیا پتا، زندگی کا کوئی بھروسہ ہے نہیں، اور ہم درخت لگا لگا کے پتہ نہیں پھل دیں گے بھی نہیں دیں. ہیں بھائی، وہ اس حدیث سے یہ مطلب لے گا نا، جیسے رفع الیدین کی آتی ہیں حدیثیں، نہ کرنے والی کا پتہ وہ ضعیف ہے. وہ کیا ہے؟ جو رفع الیدین نہ کرنے کی حدیث عبداللہ بن مسعود کی ہے نا، جس میں نہ کرنے کو سنت قرار دیا، وہ صحیح حدیث ہے. اس میں حضرت سفیان کو جو مدلس کہا گیا ہے نا، تو وہ اس درجے کے مدلس نہیں ہے جس کی وجہ سے حدیث ضعیف ہو جائے. انہوں نے صرف ایک چیز پڑھی ہوتی ہے. پلمبروں سے ہم پوچھیں گے، امام ترمذی سے نہیں پوچھیں گے کہ یہ صحیح ہے کہ ضعیف ہے. یہ تو آدھا علم. ہم تو کہتے ہیں رفع الیدین کرنا بھی سنت اور نہ کرنا بھی. ایک امام کی تحقیق اس طرف تھی، انہوں نے اس کو فالو کیا، ایک کی تحقیق دوسری طرف ہے. تو جو جس کو فالو کرے صحیح ہے، یہ تو ہمارا مسئلہ ہی نہیں ہے، یہ تو آپ لوگوں نے مسئلہ بنا دیا ہے. تو کیا کہہ رہا تھا میں؟ ہاں، درخت لگانے کی. تو بھائی درخت لگانے کی یہ حدیث اگر سامنے ہوگی تو آپ اس حدیث کا اصل مفہوم نہیں سمجھو گے. دوسری حدیث صحیح مسلم کی جس میں آپ نے درخت لگانے کی ترغیب دی، فرمایا جس نے درخت لگایا اور مر گیا تو مرنے کے بعد چرند پرند بھی جب تک درخت سے کھائیں گے اس کو قبر میں ثواب ملے گا. موت کا اس میں بھی ذکر اور اس میں بھی. پتا چلا درخت لگاؤ دنیا کی لالچ میں نہیں، انسانیت کی ترقی کے لیے. تو یہاں بتا دیا کہ جب دنیا میں کچھ خیر کا کام کرنا ہے تو اس میں تمہاری نیت درست ہونی چاہیے. کیوں کر رہے ہو؟ لالچ میں اگر کر رہے ہو بھائی، کیا مائیکل جیکسن نے کتنی لالچ کی تھی، میں 90 سال کا ہو جاؤں گا، میں 100 میں اتنا بڑا ڈانسر، کل کا پتہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، اور تو اتنی لمبی لمبی امیدیں کر رہا ہے. تو ہمیں بتا دیا بھائی درخت لگا رہے ہو، کل کا کوئی بھروسہ نہیں ہے، ہو سکتا ہے پھل مل جائے، ہو سکتا ہے نہیں ملے، اس نیت سے نہ لگاؤ. پھر کس نیت سے؟ بھائی اس نیت سے مر گیا تو کوئی بات نہیں ہے، پبلک کھائے گی بھائی. جب پرندوں کو کھلانے کا ثواب ملے گا تو پبلک کو کھلانے کا ثواب نہیں ملے گا؟ اب تو پولیس کا کیس ہے بھائی، سیدھا سیدھا پولیس کا کیس ہے یہ. تو خدا کی قسم یہ گائیڈنس صرف مذہب کرتا ہے. مذہب کو زندگی سے نکال دو گے، ان ایتھیس لوگوں کے پاس اور لبرل لوگوں کے پاس قوم کی گائیڈنس کے لیے کوئی کتاب نہیں ہے جو لوگوں کا قبلہ درست کرے. کیونکہ اگر آپ بولو گے کہ کوئی بات نہیں، مر گئے تو قبر میں ثواب ملے گا، قبر میں تو کچھ نہیں ہوتا، کون سی سائنس کی کتاب میں لکھا ہے قبر میں ثواب بھی ملتا ہے عذاب بھی ملتا ہے، وہ مانے گا؟ کہ کوئی بات نہیں، لوگ خوش ہوں گے تو پبلک کھائے گی، دعائیں دے گی. جب مری گیا تو دعائیں لگیں گی کس کو؟ جا کے ہڈیوں کو لگیں گی دعائیں جا کے؟ آپ اس کو موٹیویٹ کیسے کرو گے خیر کے کام پر؟ کیسے موٹیویٹ کرو گے آپ اس کو کہ اچھا کام کرے؟ وہ کوئی موٹیویٹ کرنا ممکن نہیں ہے. یہ تو جو غیر مسلموں میں 5-10% لوگ جو خیر کا کام کر رہے ہوتے ہیں نا، وہ نظر آ رہے ہوتے ہیں. اگر ان کے پاس مذہب ہوتا، ایک صاحب یورپ سے آئے کہنے لگے یار میں کسی خاص ملک کا نام نہیں لوں گا، کہہ رہے 5% لوگ ایجوکیٹڈ ہیں، باقی 95% سمجھتے ہیں ان دھندوں میں لگے ہوئے عیاشی میں. ان 5% کی ترقی ہے جو دنیا دیکھ رہی ہے. اگر ان کے پاس مذہب ہوتا تو 95% ترقی کرتے، 5% سٹے لگا بھی رہے ہوتے اور پھر ان پہ 80-80 کوڑے بھی لگ رہے ہوتے. ان پہ نہیں آ رہی بات، حد جاری ہوتی نا، نشہ تو اسلام میں حد جاری ہو جاتی ہے نا اس کے اوپر. تو اگر یہ مذہب کو فالو کرنے والے لوگ ہوتے تو 95% کیا ہوتے؟ پڑھے لکھے ہوتے، کیونکہ عیاشی تو ختم ہو جاتی نا، شراب کباب یہ سب چیزیں جو انسان کو روکتی ہیں. تو خیر یہ موضوع بڑا لمبا ہے، اس پہ بہت سارے اشکالات ہوں گے لوگوں کو، پھر میں اس کا جواب دوں گا. تو مجھے پتا ہے اس پہ کیا کیا آپ کے ذہن میں اشکالات آ رہے ہوں گے، اس کے کیا کیا جوابات ہیں، لیکن اس کو چھیڑوں گا تو موضوع پورا چینج ہو جائے گا. تو میرے بھائی، اسلام نے آپ کی نیت کو درست کر دیا کہ درخت لگاؤ، ترقی کرو، مگر زیادہ امیدیں دنیا سے مت لگاؤ. تبھی میں کہتا ہوں گھر بنانے کے بجائے درخت لگانا زیادہ بہتر ہے، ٹھیک ہے نا؟
اس کے فائدے زیادہ ہیں. اور اپریل فول کے حوالے سے بھی ایک بات کروں, کل یکم اپریل ہے نا 2019, تو وہ ٹوپی ڈرامے لوگوں کے شروع ہو جائیں گے. تو ایک صاحب نے بڑا اچھا مشورہ دیا کہ لوگوں کو سے کوئی چیز چھڑوانا بڑا مشکل ہے, ان کی سوچ کو ڈائیورٹ کرنا یہ آسان ہے. ایک کام اور, انہوں نے کچھ نہ کچھ تو کرنا ہی ہے, تو بھائی یہ نہیں کرو تو یہ کر لو. تو درخت لگا, یہاں حکم دیا جا رہا ہے کوئی بھی تکلیف دہ چیز, اگر بائک غلط پارک ہوئی ہوئی ہے وہ بھی تکلیف دہ چیز ہے, آپ کی ذمہ داری آپ اٹھیں اور بائک کو صحیح لگا دیں, تاکہ آپ کو تو تکلیف ہو گئی.